أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون ولا تحاضون على طعام وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. محترم حضرات و خواتین, دوسرے پارے کے پانچویں رکوع کی چند ابتدائی آیتیں اور اس کے بعد سورۃ الفجر کی آخری آیتیں تلاوت کی. ہمارے عنوان کے لحاظ سے خاندانی امن سے متعلق جو ہدایات دی گئی ہیں بہت سی آیتیں ہیں, ان میں وہ آیتیں بھی ہیں جو ابھی تلاوت کی گئی. اس سے پہلے فرد اور گھر کے امن کے سلسلے میں آیات و احادیث پیش کی گئی تھی, اور اس موقع پر یہ بتانا ہے کہ خاندانی امن کس طرح قائم کیا جا سکتا ہے اور اسلام کے پاس اس کا کیا حل ہے, یا یہ کہ خاندانی مسائل کیسے حل کیے جائیں, یا یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ خاندانی نظام کس طرح مستحکم کیا جا سکتا ہے. کوئی عنوان ہو, مطلب اس کا یہی ہوگا کہ ایک رشتے اور ناطے میں جڑے ہوئے خاندان کے لوگ, ان میں باہمی ربط و تعلق کیسے پیدا کیا جائے, ان کے حقوق و فرائض کیا ہیں, ذمہ داریاں کیا ہیں, اور ان کو کیسے مربوط منظم کیا جائے. اس سلسلے میں اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جو ایک بہترین خاندانی نظام تجویز کرتا ہے. یہ اور بات ہے کہ بدقسمتی سے ہم عمل نہیں کرتے, اور نہ اگر عمل کریں تو جتنا سکون, جتنی راحت اسلامی تعلیمات میں ہم کو ملتی ہیں, وہ سکون اور راحت آپ کو کسی نظام میں نہیں ملے گی. اور دنیا کا کوئی مذہب, کوئی سوسائٹی, کوئی معاشرہ, کوئی حکومت یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ان کے پاس جو خاندان کا نظام ہے وہ سب سے اعلیٰ اور عرفہ ہے. یہ دعویٰ صرف اسلام کر سکتا ہے. ترتیب کے ساتھ ہم ذیلی عنوانات کو لیتے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ کتنی عمدہ ہدایات اور تعلیمات دی گئی ہیں جن پر عمل کیا جائے تو ایک منظم, مربوط, مستحکم خاندان وجود میں آ سکتا ہے, خاندان کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. اور جب اس طرح بہت سے خاندان درست ہو جائیں تو ان سے معاشرہ جو وجود میں آتا ہے, جو سوسائٹی بنتی ہے, وہ خود بخود جو ہے بہترین سوسائٹی ہوتی ہے, پرامن ہوتی ہے, پرسکون ہوتی ہے. سوسائٹی کس چیز کا نام ہے؟ معاشرہ یا سوسائٹی جو ہے ان افراد مل کر بناتے ہیں, افراد کے مجموعے کا نام ہے. جب ایک گھر میں ماں باپ اور اولاد اپنے حقوق کو ادا کریں, اپنی ذمہ داریاں بجا لائیں اور ایک پرسکون گھرانہ وجود میں آئے, تو ایسے کئی گھرانے مل کر خاندان بنتے ہیں, کئی خاندان مل کر سوسائٹی بنتی ہے. تو اسلام نے فرد کو بھی احکام دیے ہیں, گھر والوں کو بھی دیے ہیں, سوسائٹی والوں کو بھی دیے ہیں, خاندان والوں کو بھی دیے ہیں, حکومت کو بھی دیے ہیں. یہاں تک کہ غیر مسلموں سے ربط و تعلق کیسے قائم کیا جائے, کن بنیادوں پر, اور اس کے کیا حدود و قیود و شرائط ہیں, ان کی تفصیلات بھی اسلام بتاتا ہے. ایک پرفیکٹ جو ہے مذہب ہے اسلام, اور میدان میں اس کے مقابلے میں کوئی نہ سسٹم ہے, نہ کوئی نظریہ حیات ہے, نہ کوئی دین ہے, نہ مذہب ہے. تو اتنی عمدہ چیز ہمارے پاس موجود ہے, ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ ہم سمجھیں اور عمل کرنے کی کوشش کریں. اور واعظ و نصیحت کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ پڑھا ہوا سبق, بھلا ہوا سبق لوگوں کو بار بار یاد دلایا جائے. سب سے بنیادی اور پہلی بات یہ ہے کہ ہم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. اسلام یہاں سے آغاز کرتا ہے یہ بتانے کے لیے کہ نسل, رنگ, وطن اسلام کے نزدیک کوئی چیز نہیں ہے. فرمایا یا ایھا الناس, اے لوگو, انا خلقناکم من ذکر و انثی, ہم نے ایک مرد اور ایک عورت یعنی آدم اور حوا کے ذریعے تم کو پیدا کیا. وہاں سے آغاز ہوتا ہے. وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا, یہ شعوب اور قبائل, یہ خاندان اور قبیلے, یہ تعارف اسی تعارف کی خاطر ہیں. ہر ایک کا نام عبداللہ رکھا جائے تو
एक दूसरे को कैसे पहचाने। हर मुल्क वतन का नाम, हर जगह का नाम एक ही रखा जाए तो तमीज कैसे की जाए। ये शुऊब और कबाइल, ये खानदान और कबीले जो आदम ही की औलाद हैं और इन सब का सिलसिला आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा तक पहुंचता है, ये इसलिए नहीं है कि इसमें इम्तियाज किया जाए और कोई बरतर है कोई कमतर है, ऐसा नहीं है। बल्कि वो जानना तुम शुऊब व कबाइल अली तआरफ, ये शुऊब और कबाइल जो है इसी तआरुफ की खातिर है। अब रहा बरतरी, बुजुर्गी, इज्जत, इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, बेशक तुमने सबसे अकरम काबिल एहतराम काबिल इज्जत उसी के लिए वही शख्स है जो बेतबार तखवा अल्लाह के नजदीक बड़ा हुआ है। इंदल्लाहि अतकाकुम, जो अतका है मुत्तकी नहीं बल्कि अतका, जो जितना बड़ा मुत्तकी है जितना ज्यादा खुदा से डरने वाला है और जितनी ज्यादा तखवे की खशियत की मकदार अपने अंदर रखता है उतना ही ज्यादा अल्लाह के नजदीक भी काबिल एहतराम है, मखलूक के नजदीक काबिल एहतराम। तो इज्जत और इकराम और एहतराम की बुनियाद खानदान कबीले पर नहीं है बल्कि तखवे पर है। और इसकी तशरीह में बहुत सी हदीसें आयतें और भी आती हैं। बुनियादी बात यही है, पूरी बात यह है कि तुम सब के सब आदम की औलाद हो, मां तुम्हारी हव्वा है, बाप तुम्हारे आदम है। अब तुम जो है अगर फखर और कॉम्पिटिशन करते चले जाओ कि हमारे बाप ऐसे थे, दादा ऐसे थे, नानी ऐसे थे, वालदा ऐसी थी, तो ऊपर बढ़ते बढ़ते जहां तुम पहुंचोगे जो जड़ तुमको मिलेगी वो आदम और हव्वा अलैहिम सलाम, वहां आकर सब बराबर हो जाते हैं। और ये कि खानदान और कबाइल से तारुफ की हद तक है, और ये कि काबिल एहतराम काबिल इज्जत आदमी जो बनता है वो तखवे की बुनियाद पर बनता है। इन अक्रमकुम, तुमने सबसे ज्यादा अक्रम इंदल्लाहि अल्लाह के नजदीक, अतकाकुम जो सबसे ज्यादा मुत्तकी है। तो इकराम और एजाज को तखवे से जोड़ दिया गया है। जितनी मकदार में तखवा होगा, खुदा का खौफ होगा और शरीयत का पासो लिहाज होगा, उसी मकदार में अल्लाह के नजदीक मखलूक के नजदीक काबिल एहतराम है। और जितना ज्यादा वो तखवे में खौफ खुदा में अहकाम शरीयत की पैरवी में पीछे रहेगा उतना ही ज्यादा वो इज्जत से अल्लाह के नजदीक महरूम रहेगा। अगरचे कि आरजी तौर पर बंदों के नजदीक इज्जत मिल जाए, ये बुनियाद है इस्लाम के पास। तो खानदान और कबीले क्या हैं? हमारी अपने भाई बंद हैं, यहां तक कि जो गैर मुस्लिम हैं वो भी एक लिहाज से भाई हैं हमारे, लेकिन वो भी आदम की औलाद हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तशरीह में फरमाया, और एक अजीब और गरीब आपने खुतबा दिया कि आज इसकी अहमियत महसूस हो रही है और हर जमाने महसूस की जाती रहेगी। बाजों ने कहा कि यूएनओ में इसको लगाना चाहिए, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में, जो दुनिया का सबसे बड़ा इदारा है अक़वामे मुत्तहिदा के नाम से, और आज दुनिया उसी की तरफ आ रही है। आपने आखिरी जो खुतबा दिया हज्जतुल वदा के नाम से, विदाई खुतबा, विदाई लेक्चर, उसमें एक एक हर साहब का सुनती है, 1,00,000 का मजमे में आपने दिया साहबा के, और अरफात के मैदान में दिया है, जगह मकाम उसका बैकग्राउंड पस मंजर हर चीज की अहमियत है। उसमें गुलामों के सिलसिले में, यतीमों के सिलसिले में, औरतों से मुतल्लिक इबादत मामलात अखलाक हर चीज के बारे में आपने जो जाने और मुख्तसर खुतबा दिया, आज इसकी तशरीह की जाए तो कई किताबें तैयार होंगी। तो उसमें खासतौर पर आपने ये बताया अरबों को जो नस्ली बरतरी के जाम में मुब्तला थे और अपने को अरब और फसीहुल लिसान दूसरों को अजमी और गूंगा बोलते थे और अरब होने पर फखर करते थे, उनको खासतौर पर बताया आपने। और आज भी वो नस्ल परस्ती, कौमियत, वतन परस्ती आज भी मौजूद है, वो जाहिलियत आज भी मौजूद है, सिर्फ उसका रूप बदला हुआ है लेकिन उसकी रूह और स्पिरिट बरकरार है। आपने फरमाया कि कुल्लुकुम मिन आदम, तुम सब के सब आदम के जरिए पैदा किए गए, वो आदम खुलिका मिन तुराब, और आदम मिट्टी के जरिए पैदा किए गए, तुम सब आदम की औलाद और आदम मिट्टी से बने। और मिट्टी ऐसी चीज है कि जिसको आदमी रौनता है, महावरा है कि फला चीज मिट्टी में मिल गई, मिट्टी की तरह सस्ती, रौने जाने के काबिल, पामाल किए जाने के काबिल। फरमाया कि मिट्टी से तुम्हारा खमीर बना है और उनसे जो है औलाद फैली है, तो इसमें जो है ऐसा नहीं है कि कोई मिट्टी से बना हो, कोई पानी से, कोई हवा से, कोई सोने से, कोई चांदी से, सब के सब आदम की औलाद और आदम मिट्टी से पैदा किए। हमारी असल, तुम्हारी जड़, तुम्हारी हकीकत मिट्टी के सिवा कुछ नहीं। अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि पेश कुरान बंदो मौला यकेश,
کوئی آنکھا ہو غلام ہو، پیش قرآن بندو مولا یا کیف، دونوں برابر ہیں قرآن کی نگاہ میں. بے ریا ہو مسند دیبا یا کیف، وہ آنکھا جو مسند دیبا ریشمی مسند پہ بیٹھتا ہے اور وہ غلام جو بوری پہ بیٹھتا ہے، قرآن کی نگاہ میں دونوں برابر ہیں. بلکہ ایمان کی بنیاد پر، تقوی کی بنیاد پر، ایک غلام کا مرتبہ آقا سے بلند ہو جاتا ہے، ایک نوکرانی کا، ماما کا، چھوکری کا، باندھی کا مرتبہ ایمان و تقوی کی بنیاد پر بیگم سے بڑھ جاتا ہے، پرائم منسٹر سے بڑھ جاتا ہے، کوئن سے بڑھ جاتا ہے. والا امت المومنہ، مومنہ چھوکری، خیر من مشرکہ، مشرک عورت سے بہتر ہے. ولو اعجبتکم، جو تم کو پسند ہے. والا عبد المومن، مومن غلام، مومن عبد، مومن بندہ، غلام، خیر من مشرک ولو اعجبکم، اس مشرک سے بہتر ہے جو تم کو پسند ہے. کیوں؟ اولئک یدعو الی النار، یہ مشرک تم کو دوزخ کی طرف بلاتے ہیں. واللہ یدعو الی الجنت والمغفرۃ باذنہ، اور اللہ تم کو جنت کی طرف، مغفرت کی طرف بلاتا ہے. اس اعتبار سے ان کا مرتبہ بہت بلند ہے. بہت بڑے مکے کے لیڈروں نے انکار کیا، باوجود یہ کہ جانتے تھے کہ حق ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں. قرآن حق، محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق، آپ کی باتیں بالکل سچی. تکبر اور انعد اور حسد اور جاہ اور حکومت اور مرتبے کی وجہ سے انہوں نے حق کو قبول نہیں کیا، اور انہوں نے طرح طرح کے ہیلے پیش کیے، جس میں ایک ہیلا یہ بھی تھا کہ حق اگر ہوتا آپ کے پاس تو ہم جیسے قابل ترین لوگ پہلے قبول کرتے. اور یہ تھرڈ کلاس لوگ آپ کے اطراف میں جو جمع ہوئے ہیں، ان کو ہٹائیے تو ہم آپ سے گفتگو کریں گے. فرمایا ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہا. یہ عمار، یہ صہیب، یہ بلال رضی اللہ عنہم، یہ غریب لوگ جو آپ کے اطراف میں جمع ہوئے ہیں، یہ رب کا چہرہ اور اس کی خوشنودی چاہتے ہیں صبح اور شام، ان کو نہ ہٹائیے اپنے پاس سے ان متکبروں کی خاطر. یہ قیمتی جوہر ہے اللہ کے نزدیک، سوسائٹی میں ان کا کوئی مقام نہیں ہے. ابو جہل کے پاس، عتبہ کے پاس، شیبہ کے پاس، ولید کے پاس ان کا کوئی مقام نہیں ہے، لیکن تقوی کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر اللہ کے نزدیک ابو جہل سے، عتبہ سے، شیبہ سے، ولید سے سب سے زیادہ قیمتی ہیں. ان کو نہ ہٹائیے اپنے پاس سے ان دنیاوی متکبروں کے خاطر. فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کسی بھی مسئلے سے اگر آپ ان کو ہٹائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو منصب نبوت سے ہٹا دے گا بفرض محال. یہ سخت الفاظ قرآن میں استعمال کیے گئے، بفرض محال. خدا نہ خاصہ پیغمبر ایسا نہیں کرتے ہیں، لیکن اگر ایسا کریں تو اللہ جو ہے آپ کو فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. ڈرنا چاہیے کہ خدا نہ خاصہ یہ ظالموں میں شمار نہ ہو جائے. اتنا بڑا ظلم ہے کہ غریب ایمانداروں کو کافر متکبروں کی خاطر ہٹا دیا جائے اپنے پاس سے. ہرگز ایسا مت کیجیے. اللہ کے نزدیک یہ جوہر بڑا خون کی ہے. اور سارا جو ہے معاملہ عزت کا، وقار کا، جاہ کا، مرتبے کا، وہ تقوی کی بنیاد پر ہے. تو حجت الوداع کے موقع پہ آپ نے فرمایا لا فضل لی عربی علی اعجمی ولا لی ابیض علی الاسود. خبردار سن لو مکے کے لوگوں، اے لوگوں سن لو کہ کوئی عربی کو فضیلت حاصل نہیں ہے عجمی کے مقابلے میں، غیر عرب کے مقابلے میں، اور کوئی ابیض کو، گورے کو فضیلت حاصل نہیں ہے اسود اور کالے کے مقابلے میں. الا بالتقوی، سوائے تقوی کے. کوئی بات جو قرآن بیان کی گئی، قرآن حدیث میں تصفیہ کر دیا گیا کہ انسان کا احترام اور اس کی عزت اللہ کے نزدیک جو ہے وہ تقوی کی، ایمان کی بنیاد پر ہے، چاہے دنیاوی اعتبار سے اس کا کوئی مقام مرتبہ ہو یا نہ ہو. تو اصل موضوع کی طرف ہم آتے ہیں کہ خاندان کے جو لوگ ہوتے ہیں اس میں امیر بھی ہوتے ہیں، غریب بھی ہوتے ہیں. تو جائز نہیں ہے کہ خاندان کے لوگ اس بنیاد پہ کٹ جائیں کہ ہمارے چچا، ہمارے ماموں یا ہمارے فلاں اور فلاں جاہل ہیں، ان پڑھ ہیں، غریب ہیں، اور ہم تعلیم یافتہ ہیں، مالدار ہیں، حیثیت والے ہیں، لہذا اس بنیاد پر جو ہے ایک دوسرے سے کٹ جائیں، ایک دوسرے کو فقیر سمجھیں، یا احساس برتری اور کمتری میں مبتلا ہو جائیں، یا تعلقات منقطع کر لیں، یا ناک اونچی رکھنے کے خاطر رشتہ اور ناطا بھی ظاہر نہ کریں. اسلام اس چیز سے منع کرتا ہے، اور صاف طور پر کہتا ہے کہ رشتے اور ناطے کو جوڑے رکھو، یہ مرتے دم تک تمہارے ساتھ باقی رہیں گے، ان کے کچھ حقوق ہیں وہ ادا کرو، اور آپس میں کچھ ذمہ داریاں اور فرائض ہیں ان کو پورا کرو. یہ اسلام تعلیم ہم کو دیتا ہے. تو خاندان میں غریب بھی ہو سکتے ہیں، امیر بھی ہو سکتے ہیں، اور پھر رشتے اور ناطے ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ تو مستقل ہوتے ہیں، کچھ تو عارضی ہوتے ہیں، اور اسلام نے اس نظام کو باقی رکھا ہے. مثلاً بیوی کا رشتہ ہے، یہ انتہائی قریبی رشتہ ہے،
انتہائی گہرا رشتہ ہے، قریبی بھی ہے گہرا بھی ہے، حد درجے نازک بھی ہے حد درجے گودا بھی ہے، جتنا گہرا جتنا قریب ہے اتنا ہی کمزور گودا بھی ہے۔ زبان سے عورت حلال ہوتی ہے، میں نے قبول کیا، اور پھر زبان سے عورت حرام بھی ہو جاتی ہے، طلاق طلاق کہہ دے حرام بھی ہو جاتی ہے، اتنا کمزور گودا ہے۔ اور کسی وجہ سے آدمی شرائط کے تحت اگر طلاق دے خدا نہ خواستہ، تو نوبت اگر آ جائے، اگرچہ کہ حلال ہے لیکن اللہ کو ناپسند ہے، تو پھر جو ہے اس کے جتنے متعلقین ہیں وہ سب کٹ جاتے ہیں بے اعتبار رشتے اور ناطے کے۔ لیکن ماں باپ کا رشتہ مستقل ہے، اولاد کا رشتہ مستقل ہے، اور جو دوسرے رشتے دار ہیں ماموں خالو چچا وغیرہ، یہ مستقل رشتے دار ہیں۔ اور اس کے برعکس ایسا ہوتا ہے کہ آدمی بیوی سے جتنی محبت کرتا ہے والدین سے رشتے داروں سے اتنی نہیں کرتا ہے، جبکہ یہ رشتہ والدین کا دوسروں کا پائیدار ہے، مستقل ہے، دوامی ہے۔ اور بیوی کا رشتہ اگرچہ کہ گہرا ہے قریب ہے لیکن عارضی ہے۔ تو ہر ایک کے بارے میں ہدایتیں دی گئی ہے، فرمایا کہ ماں باپ کے لیے سب سے زیادہ، آدمی کے لیے سب سے زیادہ جو ہے حسن سلوک کے جو مستحق ہوتے ہیں وہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں، اور بیوی کے لیے سب سے زیادہ قابل احترام، جس کا سب سے زیادہ اس کو خیال کرنا چاہیے، اس کا اپنا شوہر ہے۔ پھر شوہر کو احکام دیے گئے، بیوی کو احکام دیے گئے، جن کی تفصیل گزرتا آ چکی ہے۔ پھر ماں باپ اور اولاد کا رشتہ بتایا گیا، دونوں کے حقوق اور شرائط بتائے گئے، پھر حلال رشتے اور حرام رشتے بتائے گئے، گوشے پردے کے احکام اسلام نے دیے ہیں، پھر یہ بتایا ہے کہ جائیداد میں کس کا کیا حق ہے، اور خاندان میں کس رشتے دار کا کس رشتے دار پر کیا حق ہے، پھر ان کے فرائض اور ذمہ داریاں کیا ہیں۔ یہ ساری باتیں قرآن میں یا پھر اس کی شرح کے طور پہ حدیث میں بیان کر دی گئی ہے، اور پورا سسٹم اور آرڈر ہمارے پاس موجود ہے۔ تو ایک بات تو یہ ہے کہ کوئی چھوٹا نہیں ہے، کوئی بڑا نہیں ہے، اور خاندان پاندان جو ہے اسلام میں کوئی اہمیت نہیں رکھتے ہیں۔ تو پیش قرآن بندو مولا یقین بوریا مسندے دیبا یقین، کوئی بوری پہ بیٹھے کوئی ریشمی خالین کے اوپر بیٹھے، قرآن کی نگاہ میں دونوں برابر ہیں۔ امت مومنہ مشرک عورت سے بہتر ہے، عبد مومن مشرک سے بہتر ہے، اور جو کچھ ہے فضیلت ہے عزت و کرامت ہے وہ تقویٰ کی بنیاد پر ہے۔ اب آئیے اصل موضوع کی طرف، کہ اسلام کیا حقوق متعین کرتا ہے خاندان والوں کے آپس میں۔ مثلا فرمایا کہ والدین ہیں، یہ مستقل عنوان ہے، لیکن دونوں کے اندر بھی ماں کا مقام سب سے اونچا ہے۔ پوچھنے پر آپ نے بتایا کہ تمہارے حسن سلوک کی سب سے زیادہ مستحق تمہاری ماں ہے، پھر پوچھنے والے نے پوچھا اور کون، تو فرمایا کہ ماں، پھر تیسری بار پوچھا کہ اور کون، تو فرمایا ماں، چوتھی بار پوچھا کہ اس کے بعد مستحق کون ہے حسن سلوک کا، تو فرمایا کہ باپ۔ سب سے اہم ترین حق جو ہے ماں کا ہے، اس کے بعد باپ کا ہے۔ تو سوال یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ خدا نہ خواستہ کافر ہو مشرک ہو، تو پھر جائیداد میں تو کوئی حصہ نہیں ہوتا ہے، کافر مسلمان کا، مسلمان کافر کا وارث نہیں ہوتا۔ لیکن ایک حق ہے دنیاوی حق، اس کے بارے میں بھی قرآن یہ ہدایت دیتا ہے کہ اگرچہ کہ ماں باپ تمہارے کافر ہو جائیں مشرک ہو جائیں، لیکن دنیاوی اعتبار سے ان کا حق برابر ادا کرو۔ نہیں جاہدا کا نام فکری کا دی مالی سلح کبھی علم فلا تو ہو ماں، اگر ماں باپ مجبور کریں کہ تم اللہ کے ساتھ شرک کرو جس کا تمہیں علم نہیں ہے، ہم ہاں کسی کو شریک کرنے کے لیے وہ کہیں اللہ کے ساتھ، تو تم ہرگز ان کی اطاعت نہیں کرنا ماں باپ کی۔ لیکن وہ ساحل ہما سے دنیا معروفہ، دستور کے مطابق دنیاوی معاملات میں ان کے حقوق برابر ادا کرو۔ یہاں تک ان کا حق متعین کرتا ہے کہ ایمان اور کفر کی بنیاد پر ایک ماں باپ اگر مشرک ہیں کافر ہیں تو مومن کے ساتھ گھر میں نہیں رہیں گے، وہ الگ الگ ہو جائیں گے، لیکن ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے گا، ان کا حق ادا کیا جائے گا۔ یہاں تک اسلام حسن سلوک کی تاکید کرتا ہے، باوجود یہ کہ ایمان اور کفر کی بنیاد پر رشتے ناطے ختم ہو جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے حق کے بعد ماں باپ کا حق بیان کیا گیا، وعبد اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا وبالوالدین احسانا وقضى ربک الا تعبدوا الا اياہ وبالوالدین احسانا۔ جگہ جگہ قرآن میں اللہ کے حق کے بعد مخلوقات کے اندر آپ کو جو چیز ملے گی زندوں کے اندر، رشتے داروں کے اندر، تو وہ ماں باپ کا حق ملے گا۔ اسی سے گھر میں خاندان میں استحکام پیدا ہوتا ہے، آپس میں ربط تعلق پیدا ہوتا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ماں باپ سے رشتہ تعلق کبھی منقطع مت کرو، یہاں تک کہ اگر وہ کافر ہو جائیں مشرک ہو جائیں، تو ایمان کی بنیاد پر تو رشتہ نہیں رہے گا، اور اگر جہاد کا موقع آ جائے تو ان کے خلاف جہاد بھی کیا جائے گا،
لیکن جہاں تک حقوق کی ادائیگی کا معاملہ ہے شرک و کفر کے باوجود بھی ماں باپ کے ساتھ اس میں سلوک کرتے چلے گا. اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جو ماں باپ کے حقوق کی ادائیگی پر اتنا زور دیتا ہے کہ جتنا زور کسی نے نہیں دیا ہے. اگر کہ میدان جہاد میں ایک طرف ماں باپ ہوتے ہیں دوسری طرف اولاد ہوتی ہے, جیسا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا معاملہ تھا کہ بدر کے موقع پر آپ کا بیٹا جو ہے کافروں کی طرف سے تھا, آپ اہل اسلام کی طرف سے لڑ رہے تھے, تو بیٹے نے جو ہے باپ سے کہا کہ ابا آپ پہ میں نے رحم کیا, آپ میری زد میں آ گئے تھے اور خرید تھا کہ تلوار سے آپ کا سر قلم کر دو, باپ ہونے کی وجہ سے میں نے چھوڑ دیا. اس کے جواب میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ بیٹا جو ہے اگر تو میری زد میں آتا تو کافر ہونے کی بنیاد پر تجھے ختم کر دیا ہوتا. اور یہ جوش ایمانی ہم نے تو ایمانی اس کو کہتے ہیں, اور ایسے صحابہ جنہوں نے رشتہ داروں کے خلاف جہاد کیا ایمان و کفر کی بنیاد پر, ان کی مدح نے ان کی تعریف اور توصیف نے مستقل آیت نازل کی, لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او اخوانہم او عشیرتہم. تم نہیں دیکھو گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو کہ اللہ اور آخرت پر ایمان بھی رکھتے ہیں اور اللہ کے رسول اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمنوں کے ساتھ محبت بھی کرتے ہیں, نرمی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمنوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں, نہیں, زد میں آ جائیں تو تلوار سے ختم کر دیں. ولو کانوا آباءہم, اگر کہ ان کے باپ کیوں نہ ہوں, او ابناہم, بیٹے کیوں نہ ہوں, او اخوانہم, بھائی کیوں نہ ہوں, او عشیرتہم, رشتہ دار کیوں نہ ہوں, اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, یہ وہ صحابہ ہیں کہ جو دین کے معاملے میں کسی سے روح رعایت نہیں کرتے ہیں, اللہ نے ان کے قلوب ایمان کو لکھ دیا ہے. اور صحابہ کی تاریخ میں اور باتیں کہی گئی. غرض یہ ہے کہ خاندان کے استحکام کے لیے ضروری ہے کہ سب سے زیادہ ماں باپ کا خیال رکھا جائے بے اعتبار حسن سلوک, اس کے بعد پھر اولاد ہے, میاں بیوی ہیں, رشتے دار ہیں, پڑوسی ہیں, اپنے ہیں, غیر ہیں, سب کے حقوق متعین کیے گئے. خاندان والوں کے سلسلے میں آتا ہے کہ وبذ القربا, قرابت, قربت, رشتے داری, رحمی اور خونی جو تعلق ہے ان کا خیال رکھو. ماں باپ ہیں, بیوی بچے ہیں, اولاد ہیں, گھر والے ہیں, ان کے حقوق ادا کرنے کے بعد جن کی تفصیل شریعت میں بدلا دی گئی ہے پھر رشتے داروں کا نمبر آتا ہے. جیسے کہ زکوٰۃ ادا کرنا ہے کہ زکوٰۃ کے سب سے زیادہ مستحق آدمی کے خود اپنے رشتے دار ہوتے ہیں, اور اس میں شریعت نے ایک طرف منع کیا اور بالکل سمپل فارمولہ دیا کہ فلاں فلاں کو مت دو, باقی سب کو دو. اب آسانی سے فارمولہ یاد رکھ سکتے ہیں آپ کہ زکوٰۃ جو ہے ماں باپ کو نہیں دی جائے گی, منع کیا گیا. حالانکہ بہت حسن سلوک کے اعتبار سے ماں باپ زیادہ مستحق ہے, زکوٰۃ نہیں دی جائے گی کیونکہ ان کو دینے کے معنی ہے کہ اپنا پیسہ اپنی طرف آ رہا ہے. کہ ماں باپ کا حق ادا کرنے کے بجائے آدمی زکوٰۃ دے رہا ہے حق کے طور پر اور پھر انہیں کو لوٹا رہا ہے, یعنی جو رقم اس کے ہاتھ میں آ رہی ماں باپ کو دے گا تو گویا کہ اسی کے ہاتھ میں آ رہی ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ ماں باپ کو نہ دے, نمبر دو یہ کہ شوہر بیوی کو, بیوی شوہر کو نہ دے, اور اسی طریقے سے بیٹا پوتا نیچے کے جو رشتے ان کو نہ دے, اور اوپر جو ہے باپ دادا وغیرہ, اور ماں کے اعتبار سے بیٹی نواسی وغیرہ, اور اوپر ماں نانی وغیرہ, یعنی ماں باپ کے اوپر اور نیچے کے جو رشتے ہیں ان کے علاوہ سب کو دے سکتا ہے. بیٹا بیٹی کو دے رہا تو اس سے مانیے کہ اپنی رقم اپنی کو آ رہی ہے, اپنی اولاد کو دے رہا ہے, ماں باپ کو دے رہا تو گویا اپنی ہاتھ میں وہ چیز آ رہی ہے. ان کے علاوہ جو رشتے دار ہیں وہ زکوٰۃ کے زیادہ مستحق ہیں, جس میں سگا بھائی ہے, بہن ہے, یا سوتیلے کیوں نہ ہو, بھرل بھائی بہن, یہ زیادہ مستحق ہیں, اور پھر جو دوسرے رشتے دار ہیں. یہ آسان فارمولہ اسلام نے ہم کو دیا ہے کہ ماں باپ کے سوائے, میاں بھی ایک دوسرے کے سوائے, اور ادھر بیٹا پوتا, اور ادھر اوپر باپ دادا, بیٹی نواسی, اگر ماں نانی وغیرہ, ان کے علاوہ سب کو دی جا سکتی ہے. اور ان کو دیں گے تو دوہرا اجر ملے گا, ایک تو زکوٰۃ دینے کا اور دوسرے حسن سلوک کا, رشتے داری کا, دوہرا اجر ملے گا ان کو دینے سے. اور اگر ان کو نہ دے کے دوسروں کو دے گا تو گناہگار ہوگا, اس لیے کہ رشتے داروں کا پہلے حق ادا کرے بعد میں دوسروں کا حق ادا کرے. اور یہ حق سے کوئی کسی کو محروم نہیں کر سکتا, کسی وجہ سے جھگڑا ہو جائے, اختلاف ہو جائے, آپ کے ان کے رشتے میں کوئی فرق پڑ جائے, لیکن رشتہ جب تک باقی ہے اختلاف اور جھگڑوں کے باوجود ان کے حقوق بھارا لگا کیے جائیں گے. تو خاندانی نظام کو مستحکم بنانے کے لیے مالی اعانت پہ زور دیا گیا کہ زکوٰۃ کے مستحق پہلے رشتے دار ہیں, والجار ذی القربیٰ,
رشتے داروں کی قسمیں حضور بتاتے ہیں. ایک رشتے دار ہیں جار المشرق, مشرق کے الفاظ حدیث میں ہیں, یہ مشرق بھی ہے لیکن پڑوسی ہے تو اس کا بھی حق ادا کرو. اور دوسرا جو ہے مسلمان پڑوسی ہے اس کا حق ادا کرو. مشرق کے مقابلے میں زیادہ جو ہے وہ قابل مستحق ہیں اور اس کو ترجیح دی جا سکتی ہے. اور تیسرا وہ ہے کہ مشرق نہیں ہے مسلمان ہے اور پڑوسی ہونے کے ساتھ ساتھ رشتے دار بھی ہے, اس کا زیادہ حق رکھو. یہ ہے خاندانی نظام کو مستحکم کرنے کا طریقہ کہ پہلے اپنے رشتے داروں کا خیال رکھو. ابھی والدین احسانہ, ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اس کے بعد وبی القربا ولیطامہ ولمساکین ولن سبیل وغیرہ وغیرہ. پھر احسان کا لفظ ہے قرآن میں, احسان کرو ان کے ساتھ. اردو میں محدود ہے احسان کا لفظ, عربی میں احسان کا لفظ ہے عدل سے بھی اوپر ہے. مثلا آپ نے ضروری حد تک نماز پڑھی ہے, فرض ادا ہو گیا, اب آپ جو بھی پڑھیں گے نفل پڑھیں گے تو وہ جو ہے سنت موقع واجبات و فرائض کے علاوہ ہے, وہ اوور ٹائم ہے. وہ تو ماں باپ کے ساتھ نہ صرف یہ کہ برابر کا حق ادا کرنا ہے رشتے داروں کے ساتھ, بلکہ عدل سے بھی آگے بڑھ کر احسان, احسان کا معاملہ کرنا, حسن سلوک. یعنی برابر برابر جو حق مقرر کیا گیا ہے وہ دینے کے علاوہ بھی اور احسان کرنا ان کے ساتھ. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, اللہ تم کو عدل کا بھی حکم دیتا ہے, عدل سے بھی آگے بڑھ کر احسان. مثلا یہ کہ آپ ضروری حد تک بیوی بچوں کو کھانا دے دیں, کپڑا دے دیں ضروری حد تک, لیکن اس کے علاوہ اور زیادہ کھلائیں پلائیں اور زیادہ حق ادا کریں تو وہ عدل سے بھی آگے بڑھ کر احسان ہوگا. ماں باپ کا جو ضروری حق ہے وہ ادا کر دیں, رشتے داروں کو زکات دے دی یا موقع پڑنے پر مدد دے دی, تو یہ عدل ہے. یہ ان کا حق ان کو پہنچا دیا, لیکن ان کے حق سے بھی آگے بڑھ کر آپ جو سلوک کر رہے ہیں تو احسان ہوگا. تو خاندان کے سلسلے میں نہ صرف عدل کی تاکید کی گئی بلکہ حسن سلوک اور احسان کی تاکید کی گئی کہ رشتے داروں کے ساتھ عدل کرو, ان کا جو متعین حق ہے وہ دو, اس کے علاوہ بھی اور حق دو اور سلوک کرو. اور پھر اس میں عزت کا خیال رکھا گیا کہ آپ چیریٹی اور گھی کلر استعمال نہ کریں, ماموں کی مدد کریں, چچا کی مدد کریں, بیوا کی مدد کریں, بھاوت کی مدد کریں, بھانجی کی کریں, بھتیجے کی کریں. تو ذہن میں یہ تصور نہ ہو کہ میں ان کو بھیک دے رہا ہوں, خیرات دے رہا ہوں. چیریٹیبل ٹرسٹ بولتے ہیں, چیریٹی بولتے ہیں. اسلام میں چیریٹی کا کوئی تصور نہیں. اسلام یہ کہتا ہے کہ تم ان کو اپنا حق دے رہے ہو. وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, سائل کے معنی مانگنے والا, جو مانگ رہا ہے آپ سے اور اپنا حق رکھتا ہے مانگنے کا. یہ سائل نہیں جو آج کل جو فقیر ہیں پیشہ ور اچھے خاصے ہٹے کاٹے کمانے والے, وہ جو کثیر العیال ہے, وہ جو محنت کرنے کے باوجود بھی اخراجات کی پابجائی نہیں کرتا ہے, وہ اگر مانگ رہا ہے تو وہ ہے سائل. والمحروم ڈپرائیوڈ, پسماندہ ہے, پچھڑا ہوا ہے, محروم ہے, مانگتا نہیں ہے, اس کا بھی حق ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ سائل ہو یا محروم ہو ان کو ان کا حق دینا ہے. وفی اموالہم حق معلوم مقرر, حق بھیک الگ نہیں ہے, خیرات الگ نہیں ہے, حق معلوم مقرر الگ مقررہ حق ہے ان کا. جیسے بیوی کا حق ہے, بچوں کا حق ہے, ماں باپ کا حق ہے, غربا اور فقرا کا بھی حق ہے, رشتے داروں کا بھی حق ہے. تو اسلام نے عزت کو ٹھیس پہنچانے سے منع کیا ہے. اگر جو ہے وظیفہ مقرر کرتے ہیں خاندان میں کسی بیوہ کا, اور وہ ہماری رشتے ناطے رکھنے والی ہے, یا کسی بھاوج کا, یا کسی بھی رشتے دار کا, تو آپ یہ بول کر کے دیں کہ تمہارا حق ہے, تم وصول کر سکتے ہیں. ہم باپ اگر مر جائے تو دادا سے ذمہ داری ہے, دادا بھی نہ ہو چچا کے اوپر ذمہ داری ہے. عورت متعلقہ ہو جائے دوسرا نکاح کر لے, بیوہ ہو جائے دوسرا نکاح کر لے, یا پھر اس کے جو ہے جو متعلقین ہیں, ماں باپ ہیں, اس کے بھائی ہیں, بہنیں ہیں, رشتے ناطے والے ہیں, ان پر اس عورت کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. وہ اپنے کو تنہا محسوس نہیں کر سکتی, اور اسلام نے کسی کو تنہا نہیں چھوڑا, خاص طور پہ عورت کو, چاہے وہ متعلقہ ہو, بیوہ ہو, کنواری ہو, کسی بھی پوزیشن میں پائی جاتی ہو, اس کے ماں باپ پر, قریبی رشتے داروں پر, شوہر پر, یا پھر جو بھی اس کے متعلق نہیں ہوں گے ان پر اس کو ذمہ داری ڈالی گئی. تو فرمایا کہ رشتے داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرو, اور پھر یہ کہ ان کے جذبات کو ٹھیس مت پہنچاؤ یہ کہہ کر کے کہ میں تم کو خیرات دے رہا ہوں. تیسری بات کہ احسان جتانے کے بعد, زبان سے تکلیف پہنچانے کے بعد وہ خیرات یا وہ نیکی یا جو بھی ان کا حق دے رہا ہے وہ پورا باطل ہو جاتا, بیکار ہو جاتا ہے. کہ میں نے تمہاری پرورش کی, بچپن سے تم کو پالا پوسا, بڑا کیا, لکھایا پڑھایا, اور یہ کیا اور یہ کیا. اگر حقیقت کے اظہار کے لیے کہہ رہا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے, ضرورت پڑنے پر حقیقت کے اظہار کے لیے کہہ سکتا ہے, لیکن احسان جتانے کے لیے
اگر ایزا رسانی مقصود ہو، تکلیف پہنچانا ہو، تو پھر آدمی کی خیرات اور اس کے صدقات، اس کی نیکیاں پوری برباد ہو جاتی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، من کے معنی احسان جتانا اور اذی کے معنی تکلیف پہنچانا. احسان جتا کر، تکلیف پہنچا کر اپنے صدقات کو، خیرات کو باطل مت کر دو. اس کے معنی یہ ہے کہ عزت و احترام کے ساتھ رشتہ داروں کو ان کا حق پہنچا دیا جائے. دینداری کا ایک تصور یہ ہے کہ آدمی بس دینداروں سے اپنا تعلق رکھے، یا یہ کسی واضح نصیحت کرنے کو دینداری سمجھ لے، یا عید بقرعید کو جا کر کے ملے، مبارکبادی دے، کھائے پیے کہ بھائی آج عید کا دن ہے، کم سے کم رشتہ داروں سے ملاقات کر لینا چاہیے، یا شکایت کرے کہ عید کا دن ہی ملاقات نہیں کیا. عید کے دن ملاقات کرنا ضروری نہیں ہے، کوئی حدیث نہیں اس بارے میں. عید کے دن ملاقات کرو ضروری سمجھو، کوئی حدیث نہیں. البتہ یہ حدیث ہے، یہ آیت ہے کہ زندگی بھر ان کا حق ادا کرو. سال کو سال ملنا غیروں کا طریقہ ہے. یہ عید بقرعید کو کبھی یاد کر لیا، اس کا مطلب نہیں کہ ہم منع کر رہے ہیں. ملنا چاہیے، ملاقات کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ جو ہے آج سلامی کا دن ہے اس لیے ملاقات کرنا ہے، کچھ کھانا ہے ملاقات کرنا ہے. سال بھر کبھی ملاقات نہیں ہوتی ہے، کم سے کم سلام کر لو عید کے دن. یہ اسلام کا تصور نہیں ہے. یہ کمزور تعلق اور رشتہ ہے، لوز کانٹیکٹ ہے. یہ غیروں کا طریقہ ہے. اسلام کا طریقہ یہ ہے کہ عید میں جس طرح ملاقات ہوتی ہے، روزانہ ملاقات ہو، ہفتے میں ایک بار ہو، زیادہ سے زیادہ ہو، اور ان کے حقوق ادا کرتے رہو. لیکن ملاقات ہے کہ عید کے دن آئے، السلام علیکم، السلام علیکم، دن پورے گندے ہیں، خدا حافظ تو سال بھر تک خدا حافظ، اور ہر اعتبار سے خدا حافظ. یہ نہیں ہے رشتہ اور تعلق. رشتہ اور تعلق یہ ہے کہ دلوں کو صاف کرو، آئینے کی طرح رکھو سینے کو. لوگ اپنے دل کے دروازے بند رکھیں، لیکن تم دل کے دروازے کھلے رکھو. لوگ گھروں کے دروازے بند کر لیں تمہارے لیے، تم اپنے دروازے کھلے رکھو. کھڑکیاں کھلے رکھو، روشن دان کھلے رکھو، گیٹ کھلا رکھو، اور دل کا گیٹ کھلا رکھو. یہ ہے خاندان اور رشتے اور ناطے کا حق جو اسلام مقرر کرتا ہے. وفی اموالہم حق معلوم، ان کے مالوں میں مقرر حق ہے. للسائل والمحروم، سائلوں کے لیے، محروم کے لیے. پھر رشتے داروں کے لیے کیا حق نہیں ہے کہ زکات پہلے ان کو دی جائے، خیرات پہلے ان کو دی جائے، اور سب سے زیادہ ان کا پہلے خیال رکھا جائے. تو دینداری کا تصور یہ نہیں ہے کہ آپ کبھی کبھی ملاقات کر لیں رشتے داروں سے، یا جو ہے رشتے داروں کے ساتھ کبھی کبھی حسن سلوک کریں. مستقل ان کا حق ادا کریں. یتیم ہے آپ کا رشتے دار، بیوہ ہے آپ کے رشتے دار، اور بھی کوئی رشتے دار آپ کا جو ہے محروم القسمت ہے، غریب ہے، فقیر ہے، اس کو فقیر نہ سمجھیں. اس کا حق آپ کے اوپر ہے، برابر ادا کرتے چلے جائیں. ایک اور جگہ قرآن جو ہے واضح الفاظ میں کہتا ہے، ایک تو فرمایا حق معلوم مقرر حق، حق معلوم مقرر حق. دوسرا لفظ ہے وآت ذی القربیٰ حقہ، رشتہ دار کو اس کا حق دو. وآت ذی القربیٰ حقہ، رشتہ دار کو اس کا حق دو. ماں باپ کے لیے نہیں ہے، بیوی بچوں کے لیے نہیں ہے، ان کا تو ہے حق. وآت ذی القربیٰ حقہ، ان کا حق ان کو دو. والمسکین وابن السبیل، مسکین کو بھی، مسافر کو بھی. مسکین و مسافر وغیرہ کا نمبر بعد میں ہے. جائیداد کی تقسیم ہوتی ہے، ہر ایک کا حق مقرر کر دیا گیا ہے، اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کا کیا حق ہونا چاہیے. اپنے طور پر کسی کو دینا چاہے تو 130 حد تک نصیحت بھی کر سکتا ہے. بقیہ جو مقررہ حق ہے وہ اسی لحاظ سے تقسیم ہوں گی. اس کے خلاف اگر جو ہے وہ کرے وصیت تو باطل ہو جائے گی، بیکار ہو جائے گی. وصیت اگر کرنا ہے 130 حد تک کر سکتا ہے. 9000 کا مال ہے، 3000 کے حد تک وصیت کرے کہ فلاں کو فلاں کو فلاں کو اتنا دے دے. اور اسلام خاندان کو مستحکم کرنے کے لیے یہاں تک حکم دیتا ہے کہ جائیداد اگر تقسیم ہو رہی ہو، حقداروں کو ان کا حق دیا جا رہا ہے، کچھ غریب ایسے ہیں کہ ان کے بھی منہ میں پانی آئے گا کہ ہمارا کوئی حق نہیں ہے، اگر وہ موجود ہوں تمہارے پاس ان کو بھی اس میں سے کچھ دے دیا کرو. سورہ نساء میں پڑھیے، وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. محروم القسمت رشتے دار اگر آ جائیں جن کا کوئی حق نہیں ہے مقررہ جائیداد میں، اگر دے سکتے ہو تو کچھ ان کو بھی دے دو اس میں سے، اور کھلاؤ اور پہناؤ، اور اگر کچھ نہ کر سکو تو اچھی بات کہہ دو ان سے کہ اللہ ہم کو دے گا تو انشاءاللہ ہم آپ کی مدد کریں. کم سے کم اچھی بات تو کہہ دو. دل کے اوپر جو ہے زخمی دلوں کے اوپر مرہم تو رکھو، کچھ تسلی دے دو. دو چار اچھے جملے تو کہہ دو ان سے کہ اللہ ہم کو دے گا تو انشاءاللہ ہم آپ کو دیں. یہ ہے اسلام کی تعلیمات، کہ اسلام
انسان کو مشین بنانا نہیں چاہتا ہے, تاجر بنانا نہیں چاہتا ہے, مہاجن بنانا نہیں چاہتا ہے, بلکہ یہاں رشتے اور تعلقات کی جو نزاکتیں ہیں, جو خلوی تعلق ہے, جو خونی رشتہ ہے, جو جذبات ہیں اور جو اخلاقی پہلو ہے, اس کے اوپر زور دیتا ہے کہ زبان سے اچھی بات کہو, احسان مت جتاؤ, بھیک سمجھ کر مت دو, بلکہ ان کا حق سمجھ کر ان کو دو اور اچھی زبان استعمال کرو, احسان جتا کر کے اس کو باطل مت کر لو, بلکہ کہو کہ یہ تو حق دے رہے ہیں, حق سے بڑھ کر تم کو دیں گے اور انشاءاللہ تم کو بے کس اور بے یار اور مددگار تم کو نہیں چھوڑیں گے. یہ خاندان کے استحکام کے لیے اسلام کی ہدایتیں. پھر یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ خاندان میں ایک ہی اچھا آدمی متمول مالدار ہوتے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے ڈگری کے بلبوتے پر اپنا مقام حاصل کیا, میں تاجر ہوں, بزنس مین, محنت کر کے مقام پیدا کیا, لہذا دوسروں کا کوئی حق میرے اوپر نہیں ہے, میری طرح محنت کر کے آگے بڑھے. حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب بات بتائی کہ دنیا کا کوئی معلم, کوئی مربی, کوئی لیڈر, پلیڈر آپ کو نہیں بتا سکے گا جیسے اللہ اللہ کے رسول بتا سکتے ہیں. فرمایا ہل تم سرون و ترزقون الا بضعفائکم, تم کو رزق ملتا ہے, تمہاری مدد کی جاتی ہے تمہارے ماتحتوں کے صدقے میں, ان کے طفیل میں. دنیا میں الٹی بات ملے گی آپ کو, فلاں کے طفیل میں پورا خاندان پرورش پا رہا ہے, فلاں مالدار کے طفیل میں دین کے اتنے کام ہو رہے ہیں, فلاں کے طفیل میں ایسا ہو رہا ہے, امیر کے طفیل میں یہ ہو رہا ہے, کسی بادشاہ سے کہا جاتا ہے کہ آپ کی وجہ سے پوری رعایا کا سمجھیے کہ بھرم ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. اس کے برعکس اسلام یہ کہتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہل تم سرون و ترزقون, تمہاری مدد کی جاتی ہے, رزق دیا جاتا ہے, الا بضعفائکم, تمہارے ماتحتوں کے نتیجے, بیوی کے نتیجے میں, بچوں کے نتیجے میں, غریبوں کے نتیجے میں, ان کے طفیل میں تم کو ملتا ہے, تمہارے طفیل میں ان کو نہیں ملتا ہے. اللہ نے تم کو آزمائش میں ڈال دیا کہ خاندان میں یتامہ ہیں, ان کی خاطر تم کو دیا گیا, آزمائش میں ڈال دیا ان کو بھی, تم کو بھی, تم کو حالت یتیمی میں اور تم کو حالت امارت میں. اللہ تعالیٰ نے ان کو غریب اور تم کو امیر بنا کر امارت اور غربت میں دونوں کو آزما رہا, ان کا حق ان کو دیتے ہیں نہیں دیتے. اسلام نے کتنا جو ہے خیال رکھنے کی تاکید کی رشتہ داروں میں کہ غریب ہے اس کو گھر میں نہیں بلا رہے, دہلیز پہ نہیں آنے دے رہے, شادی میں تک نہیں بلا رہے ہیں اور رشتہ ناتا بتانے شرما رہی ہے. اس کے برعکس اسلام یہ کہتا ہے کہ ان کے صدقے میں تم کو مل رہا ہے, جن کے صدقے میں مل رہا ہے ان کو تم فراموش کر رہے ہو. اور کیا عجب ہے کہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ تم اس کے مقام پر تھے کل اور آج تم جو ہے اونچے مقام پر, اللہ کل جو ہے تم کو پھر اسی مقام پر پہنچا دے کہ جس مقام پر تمہارے غریب رشتے دار ہیں, یا کل تک تم جس مقام پر تھے. ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے اور کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے. جب سیلاب آتا ہے, فساد ہوتا ہے, مصیبت آتی ہے, تو بڑے بڑے تاجروں کو, امیروں کو دیکھتے ہیں کہ بینک بیلنس, جائیداد سب ختم, لٹ لٹا کر, پٹ پٹا کر جو کچھ رہ جاتی ہے, آنکھ کے کپڑے رہ جاتے ہیں. دیکھیے کہ بڑے بڑے نوابوں کو, امیروں کو دیکھا گیا کہ بھیک مانگنے سے غریبوں کی شادی کرا دو, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بے نکاحوں کو کا نکاح کرا دو کہ آج اگر فقیر ہیں تو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ نکاح کے بعد ان کو غنی بنا دیں, بیوی کے دکان میں, بچوں کے دکان میں بہت کچھ مل جائیں. یہ کون فورکاسٹ کر سکتا ہے, پیشن گوئی کر سکتا ہے کہ شادی ہونے کے پانچ سال کے بعد اتنا کمائے گا, دس سال کے بعد اتنا کمائے گا, بیس سال کے بعد اتنا کمائے گا. کبھی ایسا ہوا کہ غریب ہونے کی بنیاد پر لڑکی نہیں دی گئی, تو لڑکا غریب ہے, وہی لڑکا باہر چلا گیا, ہزار دو ہزار ریال کمایا, فوراً اس کو دے دیا. کبھی تو یہ دیکھ کر دے دیا گیا کہ دو ہزار تین ہزار ریال کمارا انڈیا کے اتنے ہوتے ہیں, دے دو, اور واپس آیا خالی ہاتھ اور پریشانی کی, کیوں دیا گیا؟ کوئی فن ہے نا, ڈگری ہے اس کے پاس, یہ کوئی معیار نہیں ہے, کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا انسان کہ آج کا انسان کل کیا ہوگا, کل کا انسان پرسوں کیا ہوگا. تو اسلام یہ کہتا ہے کہ تمہاری قابلیت وغیرہ کی ویسے کوئی چیز نہیں ملتی, اللہ کے فضل سے ملتی ہے, لہذا اللہ نے جس طرح تم پر احسان کیا ہے تم رشتے داروں پر احسان. قرآن میں آتا ہے کہ وعبد اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا وبالوالدین احسانا وذی القربا والیتامى والمساکین وابن السبیل والجار ذی القربا والجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبیل. اللہ کا یہ حق ہے کہ توحید اختیار کرو, شرک مت کرو, اور بندوں کے حقوق کے اندر رشتے دار ہیں, پڑوسی ہیں, غریب ہیں, فلاں ہیں اور فلاں. جاری القربا, رشتے دار جو پڑوسی ہے, پڑوسی جو رشتے دار ہے, پہلے اس کا حق ہے.
फिर उसके बाद जारी जुलूम जो सिर्फ पड़ोसी है, रिश्तेदार नहीं है, और फिर मुसाफिर और मिस्कीन और गैर मुस्लिम वगैरह वगैरह। फिर खानदानी निजाम को मुस्तहकम करने के लिए ज़कात के अलावा, आम हुकूक के अलावा, इस्लाम एक और एक चीज है जायदाद के नाम से, विरासत के नाम से मुतय्यन करता है, लाजिम करार देता है। जिंदगी में आदमी को इख्तियार है कि अपनी जायदाद को बेच ले, जो चाहे कर ले, और अगर तकसीम करे तो बराबर बराबर तकसीम करे जिंदगी में। तो वसीयत और हुकूक का सवाल मरने के बाद पैदा होता है, विरासत का, जिंदगी में विरासत नहीं, जिंदगी में जो चाहे कर ले आदमी, मरने के बाद विरासत का मसला पैदा होता है। उसमें हम देखते हैं कि हुकूक मुकर्रर किए गए हैं, किसका हक ज्यादा है किसका कम है। इस्लाम इसके बारे में कहता है कि विरासत जब तकसीम होगी, अमारत गुर्बत कुछ नहीं देखा जाएगा। बेटे का बहरहाल हक है, चाहे यहां रहता हो बाहर रहता हो, गरीब हो अमीर हो, आपस में गुफ्तगू होती है कि फलां को क्या जरूरत है, उनका हक क्यों दिया जाए, फलां ज्यादा मुस्तहक है। नहीं, अल्लाह ताला ने हक मुकर्रर कर दिया है। ये और बात है कि अमीर से रिक्वेस्ट की जाए कि तुम तो अमीर है, तुम अपना हक ले लो या दस्तबरदार हो जाओ फलां के हक में, लेकिन हक बहरहाल मुकर्रर है। इस्लाम जबरदस्ती दिलवा रहा है अमीर को भी गरीब को भी, और ताकीद कर रहा है अमीर को कि गरीब को दे दे। ये और बात है कि वो अपना हिस्सा छोड़ दे या लेकर के गरीब को दे दे। तो फरमाया कि ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़अ, तुमको पता नहीं है कि कौन सा रिश्तेदार बेतबार नफा तुमसे करीब है। हमने ये जो हिस्से मुकर्रर किए हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम बेहतर जानते हैं, तुमको पता नहीं है कि कौन सा रिश्तेदार बेतबार नफा तुमसे ज्यादा करीब है, लिहाजा हमने जो हिस्से मुकर्रर किए हैं उसमें कमी बेशी ना करो। तो जायदाद में बीवी का हिस्सा मुकर्रर किया, क्योंकि शौहर मर जाए तो उसको जरूरत पड़ेगी, मेहर है वो काम देगा, जायदाद में हिस्सा है औरत तो वो काम देगा, फिर दूसरा निकाह कर ले उसका इंतजाम हो जाएगा, या उसकी औलाद है, मां बाप है, रिश्तेदार है, वो उसकी किफालत करे, और औरत के बारे में भी जो शुबा होता है उसका भी इजाला हो जाता है कि एक हिस्सा क्यों उसको, औरत को एक हिस्सा, मर्द को दो हिस्से क्यों। शरीयत यह कहती है कि औरत को तो एक हिस्सा भी नहीं मिलना चाहिए, कि आदमी मेहर अदा कर रहा है और क्या देगा, खिलारा पिलारा जिंदगी भर नान नफका दे रहा है, रोटी ना खर्चा और क्या देगा, एक हिस्सा भी जो दे रहा है वो बेतबार हुस्न सुलूक के है, मेहनत करे कमाए बीवी को दे, ये क्या बात, मेहर दे दिया, खिलारा पिलारा हक अदा कर रहा, तो जायदाद में क्यों हिस्सा दिया जाए। वो एक भी जो दिया जा रहा है वो एहसान है अदल से आगे बढ़कर, तो ये एक हिस्सा भी जो मिल रहा है वो हुस्न सुलूक और समझिए कि एहसान की बात है। और फिर मर्द को दो हिस्से मिल रहा है तो वो दो हिस्से लेके करेगा क्या, फिर वही बीवी बच्चों पर खर्च करेगा और क्या करेगा। तो इस्लाम ने बच्चों का बीवी का सबका ख्याल रखा है, और इस्लाम ही ने सबसे ज्यादा ख्याल रखा है। फरमाया कि ये मत कहो कि फना गरीब है हम उसी क्यों मदद करें, बल्कि बाद लोग तो यहां तक हकारत से कह देते हैं कि मैं फना रिश्तेदार से नहीं मिलता इसलिए कि मुझसे मिलने के काबिल नहीं हो, थर्ड क्लास लोग हैं, अल्लाह को ये चीज नापसंद ही है। हो सकता है असाई ये पूर्व खैरों में, कुरान में आता है कि औरतें और मर्द दूसरों का मजाक ना उड़ाएं, शायद जिनका मजाक उड़ा रहे हैं वो अल्लाह की निगाह में तुमसे बेहतर हो, तुम जिसको फर्स्ट क्लास कह रहे हो सबका अल्लाह के नजदीक फर्स्ट क्लास हो, और तुम अपने आप को फर्स्ट क्लास समझ रहे हो और सारी दुनिया फर्स्ट क्लास कहती हो, लेकिन हो सकता है कि अल्लाह की निगाह में तुम फर्स्ट क्लास से भी बेहतर हो, फोर्थ क्लास में हो। बोला तुम सा नसीब का मिनत दुनिया, हारून से कहा गया कि दुनिया में जो तुम्हारा हिस्सा उसको मत भूलो, तुम आसिन कमा से नंबर लेकिन एहसान करो जैसे अल्लाह ने तुम पर एहसान किया। तो उस कम्बक ने जरपरस ने यह कहा इन्ना उती तोरा इल्मिन इंदी, मेरे इन्नी काबिलियत की वजह से नहीं मिला मिला। तो जब वो जो है धसरा था जमीन में, तो वो लोग जो देखकर रीछते थे, मुंह में पानी आता था कि काश हमको भी मिलता हारून की तरह, तो उसको धसता हुआ देखकर कहने लगे अच्छा हुआ कि अल्लाह ने हमको हारून जैसा खजाना नहीं दिया, वरना हम भी धसा दिए गए उसे। अहबहल लजीन तमन्ना हो मकान हो बिलम, वो लोग जो कल तक उसकी पोजीशन की ख्वाहिश कर रहे थे, यालई तरह नाम इस्लामा होती है खारून, काश के खारून की तरह हमको भी मिलता खजाना, वो उसको धसते हुए देखकर कह रहे थे जमीन में वही का अन्नवाफुरमंगे शाह लौलामला नफासफा बिना, अल्लाह अगर हम पर एहसान नहीं करता तो हम भी धसा दिए गए होते, बहुत अच्छा हुआ कि हमको नहीं मिला खारून का खजाना। ये दौलत से जो फिरौनियत पैदा होती है अल्लाह को पसंद नहीं है। तो खानदान के सिलसिले में अहकाम दिए गए, पहले उनका ख्याल रखो, हकारत की नजर से मत देखो, मजाक ना उड़ाओ, एहसान न जताओ, वगैरह वगैरह।
اخلاقی ہدایتیں، مالی امداد. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر خاندان کے لوگوں سے کسی وجہ سے نفرت ہو، آپ کو کراہت ہو، بے دین ہیں، بے پردہ ہیں، ایسے ہیں ویسے ہیں، لیکن اسلام ان کا حق بہرحال متعین کر چکا ہے، ان کی مدد بہرحال کی جائے گی. مشرق پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کا جو خیال رکھا گیا ہے، تو رشتہ دار اگر مشرق ہوں، کافر ہوں، یا پھر جو ہے ایسے ویسے ہوں، تو ان کا کیوں خیال نہیں رکھا جائے گا؟ تو آتا ہے حدیث میں کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں برکت ہو، روزی میں برکت ہو، مال اولاد میں برکت ہو، تو چاہیے کہ پڑوں پر اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، صلہ رحمی کا معاملہ کرے. پہلے یعنی یوں سمجھے کہ 30 سال پہلے، 40 سال پہلے لوگوں کی عمریں لمبی ہوتی تھی، اور جو کھاتے تھے وہ ہضم کرتے تھے، ایک ایک نوالے کے اندر، بوٹی بوٹی کے اندر لذت ملتی تھی. اور آج فریج کے اندر جو میوے اور غذائیں ہیں ان کے اندر لذت نہیں ہے. دسترخوان تو کوانٹیٹی ہے، کوالٹی نہیں ہے. میوا خریدنے جائیے، کوئی مزہ نہیں ہے. دوستی اور محبت ختم ہو گئی، مزہ ختم ہو گیا. کیوں؟ جس چیز کا نام برکت ہے وہ برکت چلی گئی. حدیث میں آتا ہے کہ برکت آتی ہے صلہ رحمی کے نتیجے میں، حسن سلوک کے نتیجے میں. عمر میں اضافہ ہوتا ہے حسن سلوک کے نتیجے میں. پہلے کے لوگوں میں کیا محبت تھی کہ خاندان کی ایک عورت سب کا خیال رکھتی تھی، خاندان کا ایک فرد سب کا خیال رکھتا تھا. یہ ناممکن تھا کہ دور کا رشتہ دار شادی میں موجود نہ ہو. یہ ناممکن تھا کہ کوئی دواخانے میں ایڈمٹ ہو اور رشتہ دار جا کے مزاج پرستی نہ کریں، مدد نہ کریں. یہ ناممکن تھا کہ رشتہ دار آ جائے فوراً چلا جائے، 3-4 دن تک روک لیتے تھے، جوتے اس کے چھپا دیتے تھے. اور اب تو یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جوتے باہر رکھیے، آپ تشریف لائے ہم ابھی نکلنے والے تھے، نہ آئے تو بہتر ہے، ڈسٹرب مت کیجیے. عمریں کم ہو گئی، مزے ختم ہو گئے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ صلہ رحمی، حسن سلوک سب ختم ہو گیا. کوئی نہیں جانتا کہ بھائی اس کا پڑوس آج کا رشتہ دار ہے کہاں، پتا کیا ہے، ایک دوسرے سے لاپتا ہو، ایک دوسرے سے ڈسکنیکٹ ہو گئے. حدیث میں آتا ہے برکت آتی ہے مال میں، بچوں میں، گھر میں، عمر میں، رزق میں، صلہ رحمی کے نتیجے میں، حسن سلوک کے نتیجے میں. یہ تعلیمات ہے اسلام کی. دلوں کو جوڑو، محبت سے پیش آؤ، رشتے داروں سے پوچھو جا جا کے تمہارا کیا مسئلہ ہے، کیا مصیبت ہے، کیا ہم تمہاری مدد کر سکتے ہیں، ان کے حقوق ادا کرو. اس کے برعکس رشتے ناطوں کو کاٹنے کے سلسلے میں قرآن میں دو خطرناک الفاظ ہیں، ایک لفظ ہے کفر، دوسرے ہے لعنت. تفصیل ہماری کیسٹ میں ملے گی، صلہ رحمی والا کیسٹ ہے. خطرناک الفاظ ہیں جو رشتے اور ناطوں کو کاٹتے ہیں، ان کے لیے ایک لفظ ہے کفر، دوسرا لفظ ہے لعنت. کافروں کی صفت یہ بیان کی کہ رشتے ناطوں کو کاٹتے ہیں. یقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل، اللہ کو، اللہ نے جن رشتوں ناطوں کو، تعلقات کو، روابط کو جوڑنے کا حکم دیا ان کو وہ کاٹتے ہیں. یقطعون خطا کرتے ہیں، کافروں کی علامت کہا جاتا ہے. اولئک الذین لعنہم اللہ، خدا کی ان پر لعنت ہو، اللہ لعنت بھیج رہا ہے، اور اللہ کی رحمت سے دور. اس کے معنی یہ کہ جو رشتے دار آپس میں کٹ جاتے ہیں، اللہ کی لعنت برستی ہے ان کے اوپر. گویا اللہ جڑتا ہے جب ہم رشتے داروں سے جڑتے ہیں، اور اللہ کٹ جاتا ہے جب ہم رشتے داروں سے کٹ جاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ رحم کو دنیا میں بھیجا جا رہا تھا، وہ رحم جہاں ہم بنے ہیں، پیدا ہوئے ہیں، عرش الہی کو لٹک گیا، رونے لگا. یہ متشابہات میں سے ایمان لانا ہماری سمجھ میں نہیں آتا. یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے رحم تو روتا کیوں ہے؟ اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ مجھے بھیج رہے ہیں دنیا میں، لوگ کاٹیں گے مجھے، رحمی رشتوں کو کاٹیں گے، وہاں بھیج رہا ہے مجھے. اللہ تعالیٰ نے تسلی دی یہ کہتے ہوئے کہ تو گھبرا مت، میں جڑوں گا اس سے جو تجھ سے جڑے گا، میں کٹوں گا اس سے جو تجھ سے کٹ جائے گا. اللہ جڑتا ہے جب ہم رشتے داروں سے جڑتے ہیں، اللہ کٹتا ہے جب ہم رشتے داروں سے کٹ جاتے ہیں. اور سب سے بدترین معاملہ ہے مسلمانوں کا، جتنا رشتے داری میں مسلمان جو ہے دشمنی میں آگے بڑھ رہے ہیں، دنیا کی کوئی قوم نہیں. ایک جگہ مل کے رہنے والے ہندو ہیں، انگریز ہیں، یا دوسری قوم کے لوگ ہیں، جتنی دشمنی، عداوت، بغض، کینہ مسلمانوں کے گھروں میں، خاندانوں میں کسی میں نہیں ہے، کہیں نہیں ملے گا جہاں اتنی پاکیزہ تعلیمات ہیں. اور مسائل کا حل تلاش کرنے کے لیے سمپوزیم، سیمینار اور دوسرے طریقے اختیار کر رہے ہیں. قرآن و حدیث میں حل موجود ہے، کہاں تلاش کر رہے ہو؟ خاندانوں اور گھروں کے اندر وہ چیز موجود ہے. تم نے یتیموں کو چھوڑ دیا، قرآن کی آیت ہے تلاوت کی شروع میں ہم نے، کلا بلّہ تکریمون یتیم، اکرام نہیں کرتے یتیم کا. بلا تحزن اعلیٰ تعامل مسکین، کھلاتے بھی نہیں غریب کو، کھلانے کے دوسروں کو ترغیب بھی نہیں دلاتے. تاکلون تراث اکل لما، مردوں کا مال کھاتے ہو. وہ تحبون المال حبا جما، مال سے خوب محبت کرتے ہو. یہ اخلاقی کمزوریاں رکھتے ہوئے تم نجات کا ذریعہ باہر تلاش کر رہے ہو.
घरों में इस्तेकाम पैदा करो, खानदानी जन्नत तलाश करो और रिश्ते और नातों को मजबूत मुस्तहकम करो, जुड़े लोगों से जोड़ने की बात करो, तो देखो अल्लाह कैसे अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है और अल्लाह की लानत बरसती है रिश्ते नातों को जब काटा जाता है। तो कुरान में दो अल्फाज याद रखिए रिश्ते नातों को काटने के लिए, एक कुफर कलब दूसरे लानत कलब। और एक बात है जिसकी तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता, शबे कदर में मगफरत होती है गुनाहों की, बिल्कुल सही है। हज से हज करने से आदमी पाक साफ हो जाता है, वो कि मां के पेट से पैदा हुआ, बिल्कुल सही है। लेकिन जबकि दुआएं कबूल हों, जबकि हज कबूल हो, हदीस में आता है कि जिनके सीने में कीना होता है, जो रिश्ते नातों को काटते हैं, उनकी दुआ कबूल नहीं होती। 50 हज कर ले, 100 हज कर ले, जिंदगी भर हज करता रहे, रिश्ते और नातों को जो काटता है कुफ्र लानत के अल्फाज है, न दुआ कबूल होती न हज कबूल होता। 10 लाख आदमी हर साल हज करते हैं, 10 लाख आदमियों की अगर हर साल इस्लाह हो जाए तो करोड़ों की इस्लाह होगी। लेकिन ये हज का असर कहां है? रगों में वो लहू बाकी नहीं है, रगों में वो लहू बाकी नहीं है, वो दिल वो आरजू बाकी नहीं है, नमाजों रोजों कुर्बानियों हज ये सब बाकी है, तू बाकी नहीं। लाखों लोग रोजा रखते हैं, रोजे की ताखीर कहां है? हजारों लोग नमाज पढ़ते हैं, नमाज की ताखीर कहां है? करोड़ों इंसान 10 साल के अंदर हज करते हैं, 20 साल के अंदर करोड़ों की तैदाद है उनकी, लेकिन उनकी ताखीर कहां है हज की? मोहब्बत का जुनू बाकी नहीं है, मुसलमानों में खून बाकी नहीं है, सफे कज दिल परेशान सजदा बेजौक, तो जज्बे अंदरू बाकी नहीं है, तेरा ईमान बेहुजूर तेरी नमाज बेसुरूर, ऐसे ईमान से गुजर ऐसी नमाज से गुजर। ताखीर कहां है नमाजों की, इबादत की? जरूरत इस बात की है कि जन्नत को घर में तलाश करें, रिश्तेदारों में तलाश करें, खानदान में तलाश करें, दूसरों के हक में रहीम शफीक और खानदान वालों के दुश्मन बन गए। एक बीवी है जो शौहर और रिश्तेदारों के खिलाफ पुलिस में दरख्वास्त देती है, शौहर है जो बीवी के रिश्तेदारों का दुश्मन बन गया है, भाई भाई का दुश्मन, मामू भांजे का दुश्मन, बाप बेटे के खिलाफ दरख्वास्त, रिश्तेदार रिश्तेदार के खिलाफ अदालत में, हैरत की बात है। और गैर मुस्लिम जो है जज मुसलमान वकीलों को जो है हर दिन नजर से देखता है कि तुम लोग मुदाफियत करते हो कि हमारा इस्लाम ऐसा, हमारा इस्लाम ऐसा, ये क्या झगड़े मियां बीवी के, ये क्या झगड़े रिश्तेदारों के। जहां अदालत में आदमी अल्लाह की कसम खाकर जमीर और ईमान का सौदा करता है, खिलाफ हकीकत बयान देता है, कितना बुरा असर पड़ता है घरों के ऊपर। तो ये खानदान के निजाम को मुस्तहकम करने के लिए हिदायतें दी गई है। ये रिश्ते नाते जो करते हैं उसके अहबाब को हजा कीजिए। एक सबब है कि हुकूक और फराय से लाइल्मी, फिर बात वहीं आती तालीम की तरफ, मदरसों की तरफ, तो बचपन से जवान होने तक, शादी होने तक नहीं बताया जाता कि खुला क्या है, तलाक क्या है, निकाह क्या है, माँ बाप का मकाम क्या है, औलाद का मकाम क्या है, कुछ नहीं बताया जाता है। अमेरिकन सिस्टम ऑफ लाइफ, एक बाप पुकारा बेटे पानी दो, बच्चा चला जा रहा गुजर के, आई डोंट हैव टाइम दौड़ा बाप को। तो शौहर बीवी से बोल रहा है कि भाई फला चीज लेकर आओ, यू डोंट हैव मैनर्स बोल दिए, अखलाक नहीं है तुम्हारे, आई एम ऑल्सो टेकिंग फूड, यू डोंट हैव मैनर्स, मैं खुद भी खाना खा रही हूं, तुम उठो तुम पानी ले लो, आप थाली में भी जा रही है। तो जो है मियां बीवी की हक अदा ना करें, मां बाप की हक अदा ना करें, वो दूसरों पर क्या रहम खाएंगे, दूसरों का क्या हक अदा करें। तो बुनियादी सबब है ला इल्मी, जहालत हुकूक और फराइज के सिलसिले में, तो पता नहीं है कि शौहर का मकाम क्या है, बीवी का मकाम क्या है, मां बाप का मकाम क्या है, चचा का मकाम क्या है, दादा का मकाम क्या है, कुछ नहीं मालूम। दोस्त है तो अंकल, हकीकी चचा है तो अंकल, मामू है तो अंकल, सब अंकल। मामू के माने अलग हैं, चचा के माने अलग हैं, रिश्ते नातों में फर्क पड़ जाता, सबको अंकल बोलेंगे तो रिश्ते नातों में फर्क पड़ता नहीं पड़ता, सबको आंटी, खाला है तो आंटी, चचा चची है तो आंटी, फूटी है तो आंटी, बाहर वाली है तो आंटी, गैर मुस्लिम है तो आंटी, कुछ नहीं बताया, रिश्ते भी नहीं बताया जा रहे। ये बुनियादी सबब है जहालत और लाइल्मी, तो बताया जाए कि रिश्ते नातों को मजबूत मुस्तहकम दायम कायम रखने के लिए इस्लाम क्या हिदायतें देता है और किसका क्या मुहर करता है। इस्लाम कहता है कि बाप मर जाए दादा जिम्मेदार होता, चचा जिम्मेदार होता, भाई बहन जिम्मेदार होते, मां बाप जिम्मेदार होते, हर एक के ऊपर जिम्मेदारी डालता है, यहां तक कि माशरे और बैतुल माल की जिम्मेदारी डालता है और बिलाखिर हुकूमत की जिम्मेदारी आ जाती है कि हम बेपसों पर रहम करें।
وہ فرماتے ہیں انا ولی ملا ولی اللہ، کہ جو اس حالت میں مر جائے کہ قرض ادا نہ کر سکے محمد اس کا قرض ادا کرے گا، بحث یہ فرما رواں اور حاکم کے آپ نے حکم دیا ہے۔ اور یہی تو یہ بات لازم ہوگی حکمراں کے لیے کہ اگر کوئی لاوارث ہے تو حکومت کا کام ہے کہ جو ہے اس کی رکھوالی کرے، اس کی دیکھ بھال کرے اور اس کا حق ادا کرے۔ بے قص اور بیرحم کسی کو نہیں چھوڑتا اسلام۔ تو فرمایا کہ لا علمی کی وجہ سے یہ خطے تعلق ہی اور عدم توجہ ہی ہے۔ نمبر دو، ایک سبب یہ ہے کہ مرتبوں کا خیال نہیں رکھا ہے، فرق مراتب جس کو بولتے ہیں، ہر ایک کا ایک مقام ہے، پہلے ماں باپ کا حق ہے، اس کے بعد بیوی بچے ہیں، اس کے بعد کچھ دوسرے ہیں۔ یہ نہیں کہ جو ہے ماں باپ کو ہوا کرتی ہیں، ضعیف ہو گئے، ان سے لینا دینا کیا ہے اپنے کو۔ ایسی مائیں ہیں جو یورپ آتی جاتی رہتی ہیں، پوچھیے ان سے کہ ہر بیٹے نے گھر سے نکال دیا، ہر باپ نے گھر سے نکال دیا، یعنی ہر بیٹے نے جو ہے اپنے ماں باپ کو الگ کر دیا، ہر گھر کے اندر یہی دیکھیں گے، ہر باپ کو شکایت ہے، ہر ماں کو شکایت ہے کہ اولاد کو کوئی رکھنے تیار نہیں، اولاد ہے تو ماں باپ کو رکھنے تیار نہیں۔ اور بعض بیویوں کا اتنا تسلط ہے گھروں کے اندر کہ اس بیوی کے ماں باپ رہ سکتے ہیں گھر میں، لیکن شوہر کے ماں باپ نہیں رہ سکتے گھر میں، اتنا تسلط ہے۔ وہ شوہر جو کما کے لا کے دے رہا ہے، جس کی وجہ سے پورا گھر چل رہا ہے، اس کی بیوی یہ کہتی ہے کہ میرے ماں باپ رہ سکتے ہیں، تمہارے ماں باپ نہیں رہ سکتے ہیں۔ سالوں پہ خرچ کیا جا سکتا ہے، بھائی بہنوں پہ نہیں خرچ کیا جا سکتا ہے، دوستوں پہ خرچ کیا جا سکتا ہے، ماں باپ پہ نہیں خرچ کیا جا سکتا۔ خود قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے کہ ماں باپ بیوی ماں کے مقابلے میں بیوی کو ترجیح دے گا، باپ کے مقابلے میں دوستوں کو ترجیح دے گا۔ فرق مراتب کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ نمبر تین، مسابقتی جذبہ، یہ رشتے ناطوں میں بڑا جو ہے گڑبڑ پیدا کر رہا ہے، کمپٹیٹو اسپرٹ ہے۔ بھائی آپ اپنی جگہ ترقی کیجیے، آپ کے رشتے دار اپنے طور پہ کریں گے، کیا ضروری ہے کہ وہ بھی ایجوکیٹڈ ہوں، مالدار ہوں، امیر ہوں، آپ کے جیسے خوشحال ہوں؟ یہ کمپٹیٹو اسپرٹ کیوں ہے؟ اللہ نے آپ کو جو دیا اس میں خوش رہیے، ان کو جو دیا اس میں خوش رہے۔ بلا کا تمنا فضل اللہ بھی بازت ملا باز، اللہ نے اپنے فضل و کرم سے جس کو کسی کو اگر دیا ہے تو تم اس کی تمنا مت کرو۔ من شر حاسد اذا حسد، حسد کے جو ہے شر سے پناہ مانگو، حاسد کے شر سے پناہ مانگو۔ تو یہی کمپٹیشن آپس میں حسد پیدا کر رہا ہے۔ ترقی کرو اپنے اپنے طور پر، آج بھی ان کے ساری اختیار کرو، اللہ کا فضل قرار دو، لیکن بھائی بھائی میں دشمنی کیوں؟ اپنے بچوں میں بھائی کے بچوں میں دشمنی کیوں؟ اپنے اور بہن کے بچوں میں دشمنی کیوں؟ یہ مقابلہ عورتوں میں، مردوں میں، بچوں میں کیوں؟ یہ مقابلے کی ذہنیت کیوں؟ یہ کمپٹیٹیو اسپرٹ کیوں؟ یہ جلن، یہ حسد کیوں؟ یہ محض اس بنا پہ تعلقات خراب ہو رہے ہیں کہ ہم ترقی کر رہے ہیں تو آپ کیوں کر رہے ہیں؟ ہم نے فلاں مدرسے میں بچوں کو شریک کرا تو آپ کیوں کرا رہے ہیں؟ ہم نے یہ کام کیا تو آپ کیوں کر رہے ہیں؟ ہم ایسا کریں تو آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ یا کوئی عورت ہے جو شوہر کو مسلسل ٹیس کر رہی ہے، تکلیف پہنچا رہے ذہنی، کہ تمہارے بھائی اتنی ترقی کی ہے تم کیوں نہیں کرتے، تمہارے فلاں رشتے دار اتنے آگے بڑھ گئے تم کیوں پیچھے ہیں، فلاں اور فلاں اتنا اور اتنا دیتے ہیں تم کیوں نہیں دیتے ہیں؟ جبکہ امیر اپنی جگہ، غریب اپنی جگہ، دوسروں سے تقابل کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ عمارت میں ہوں اللہ کا شکر ادا کرو، غریب ہوں اللہ کا شکر ادا کرو، اپنی اپنی جگہ رہو۔ یہ کمپٹیٹو اسپرٹ، یہ حسد، یہ جلن، یہ جو ہے انسانوں کے دل کو، دماغ کو، جسم کو، رشتے ناطے کو، ہر چیز کو برباد کرنے والی ہے۔ یہ ذہنیت جب بڑھتی ہے، ترقی کرتی ہے، آگے بڑھتی ہے، اور آدمی حسد اور جلن میں جو ہے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، تو بالآخر جو ہے اسی پر موت واقع ہو جاتی ہے۔ جلتے جلتے، کڑتے کڑتے آدمی ختم ہو جاتا ہے۔ جلن اور حسد نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر یہ تعلقات خراب کیوں ہو رہے ہیں؟ ایک وجہ یہ بھی ہے، چوتھی، کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر دروازے اپنے بند کر رہے ہیں۔ مثلاً چھوٹے بچوں کی وجہ سے کئی جھگڑے ہوتے ہیں، بچے بہرحال بچے ہوتے ہیں، درگزر کرنا چاہیے۔ اگر بچے بڑوں کی طرح سنجیدہ ہو جائیں تو ان کے بچے کون بولے گا؟ اگر بڑے جو ہے بچکانی حرکت کریں تو بولتے ہیں کہ بچپنا گیا نہیں ابھی آپ کا، بچکانی حرکت، بچپنا بولتے ہیں۔ تو یہ بچوں کا جب جھگڑا ہوتا ہے تو توقع رکھتے ہیں کہ بڑوں کی طرح جو ان سے معاملہ کیا جائے۔ بچوں کے جھگڑوں پر کبھی کان نہیں دھرنا چاہیے، اپنے بچوں پر آپ سختی کیجیے، ان کے بچوں پر وہ سختی کریں گے، جھگڑا ختم۔ یہ طے کر لیں، فارمولہ بنا لیں کہ بچوں کے جھگڑے کی بنیاد پر بڑے نہیں جھگڑیں گے۔ اور وہ بچوں کا معاملہ ایسا ہے کہ رات میں جھگڑ لیتے، دن میں ملاقات کر لیں، میاں بیوی کے جیسا جھگڑا، رات میں دوستی، دن میں دشمنی، رشتہ برابر برقرار۔ میاں بیوی لڑتے ہیں تو پھر جو ہے بچے کو نہیں لڑ لیتے آپس، وہ جھگڑے بھی میاں بیوی کے بچوں کے جیسے ہی ہوتے ہیں۔ اس لیے جو بچوں کی باتوں پر کبھی نہیں گرا۔ نمبر دو، یہ طے کر لیں، عورتوں کے جھگڑے عورتیں نہیں طے کریں گے، مرد طے کریں گے۔
औरत के झगड़े को तय करने औरत को लाएंगे तो वो फिर झगड़े पैदा करेगी, पेचीदा करके रख देगी उसको। तो मैं ये तजवीज ला रहा हूं वो ये है कि हर खानदान में कमेटी होनी चाहिए कि जो बच्चों के औरतों के मर्दों के सबके झगड़े तय करे। तो सालिस है, आर्बिट्रेटर है वो जो तय करेंगे सबके लिए काबिले कबूल। ये कुरान का हुक्म है, तबसु हकम मिनाली हकम मिनालिया, मियां बीवी झगड़े तय नहीं होते तो एक जज मर्द की तरफ से एक जज औरत की तरफ है। मुरीदा इस्लाम जसिल्लाहुमा, दोनों अगर इस्लाह चाहते हैं, कौन दोनों, मियां बीवी भी मुराद हो सकते हैं, वो जजेस दोनों खानदान के वो भी मुराद हो सकते हैं, कि अगर ये इस्लाह चाहते हैं वाकई मियां बीवी को जोड़ना और मिलाना चाहते हैं, अल्लाह भी माफ़त करके दोनों के दरमियान में इस्लाह करा देगा। हर खानदान में एक कमेटी हो और साल में एक मरतबा इलेक्शन भी होना उसके, कि भाई आपने चुकाने की सलाहियत नहीं झगड़ा फलां को 40 बनाएंगे। तो खानदान में कमेटी मुस्तहकम मरबूत हो, मुनज्जम हो, कि खानदान के ऊपर असर हो, वो बोल दें एस टू एस, नो टू नो, झगड़ा खत्म से झगड़ा खत्म। अगर ये लोग जो है इस तरह हिस्सा नहीं लेंगे और समझे कि मदाखलत करके झगड़े को रफा दफा नहीं करेंगे तो जिंदगी भर हसद और जलन और चीनी की नजर जो है हो जाएंगे और उसी हालत में मौत भी वाकई हो जाएंगे। जबकि कुरान हदीस में कुफ्र लानत के अल्फाज में रिश्ते नातों को काटने वाले होंगे। जो झगड़े होते हैं बचकानी होती है, उमूमन मिसाल के तौर पर कोई ये कहता है कि हमसे राय नहीं ली गई इसलिए जो है हमारा उनका रिश्ता खत्म, हमारे बच्चे को ऐसा कह दिया, हमारी बीवी को ऐसा कह दिया, हमारे शौहर को ऐसा कह दिया, उसके ऊपर एक झगड़ा, बच्चे ने घर में ऐसा कर दिया वैसा कर दिया एक झगड़ा, हमारे बच्चे ने आपके बच्चे को ऐसा किया एक झगड़ा, हमारे ये एहसाना से उनका ख्याल नहीं रखा, हमारा शुक्रिया अदा नहीं किया, रुखा भेज दिया उनको खुद आना चाहिए था, छोटे हैं उनको हमारे पास आना चाहिए, हम बड़े हम नहीं जाते उनके पास। इस्लाम में ताकीद यह है कि सलाम रखा गया है, छोटे बड़ों को सलाम करें, अगर छोटे नहीं करें तो बड़ों को चाहिए कि गुरूर तोड़ने के लिए छोटों को सलाम करें, बड़ों को चाहिए कि छोटों को सलाम करें अगर छोटे बड़ों को सलाम ना करते। इस्लाम ये कहता है कि वो हक अदा नहीं करें तुम हक अदा करो, वो खतः रहमी कर रहे हैं तुम सिले रहमी करो, वो कट रहे हैं तुम जोड़ो, ये इस्लाम के अहकाम। ये छोटे छोटे जो झगड़े हैं ये खानदान की एक ताकतवर कमेटी इसको खत्म कर सकती है। फ्रांस से पहले के जमाने में ऐसे ही था 25-30 साल पहले कि एक दो आदमी होते थे वो सबको लेकर चलते थे, सामान को लेकर चलते थे। अब तो ये है कि गुफ्तगू का अंदाज नहीं, मियां बीवी में जो है मोहब्बत नहीं, औलाद में नहीं, और एक दूसरे के मर्तबे को मकाम को नहीं पहचानते, कोई निजाम ही नहीं है। अब तो हैवानों और जानवरों की तरह जिंदगी गुजार रहे हैं बस। किसका मर्तबा क्या है, किसका मकाम क्या है, किस मसले की क्या अहमियत है, किसका क्या हक है, हम बिल्कुल नहीं जानते इल्ला माशाअल्लाह। तो जरूरत इस बात की है कि कमेटी हो और ताकतवर कमेटी हो जिसका असर हो पूरे खानदान के ऊपर, और ये तय कर लें कि बच्चों के औरतों के झगड़े में मदाखलत नहीं करेंगे, और अगर ऐसा हो जाए फितरी बात है तो उनको जल्दी से रफे दफे कर देंगे। गुस्सा बुरी चीज नहीं, इस्लाम ही नहीं कहता गुस्से को कुचल दो, गुस्सा तो जाता ही नहीं, तो पैदाइश में है वो, तो इंसान के जिस्म के अंदर आग है, मिट्टी है, पानी है, हवा है, चार चीजों से बना आदमी, और इन्हीं चार चीजों से साइंस बहस भी करती है। पानी की खसूसियत अलग, हवा की अलग, आग की अलग, मिट्टी की अलग। मिट्टी की खसूसियत आज थी इनके सारी, और आग की खसूसियत गुस्सा जलन, हर आदमी के अंदर है गुस्सा। कुरान हदीस में नहीं कहा था कि कुचल दो निकाल दो गुस्से को, काजमी है पी जाओ उसको, वो आता गिलास में उसको पी जाओ। ये गुस्सा वो है जो देर से आता और जल्दी चला जाता, देर से आता जल्दी चला जाता, और एक वो है कि जल्दी आता जल्दी चला जाता, और एक वो है कि जल्दी आता देर से जाता। तो कहा गया कि देर से आए और जल्दी चला जाए वो महमूद है, और हम झगड़ा वहां का वहीं खत्म कर दे, मोबाइल कोर्ट वहां का वहीं कसिया हो जाए आंधी स्पॉट, 25 साल का झगड़ा 20 साल का झगड़ा, क्यों है आपके उनके ताल्लुकात खराब, बहुत पुराना झगड़ा है, क्या मतलब 20 साल पहले ऐसा बोले थे वो आज तक है झगड़ा। कश्मीर का झगड़ा कई बरस पहले का खत्म ही नहीं होता, ये जो है झगड़ा नहीं होनी चाहिए। वो गुस्सा जल्दी आया और देर तक 20 साल से बाकी है अभी तक, मामूली बात क्या होगा। एक मुसलमान मुल्क में देखा गया कि कटे हुए फटे हुए रिश्तेदार आपस में, तो फना रिश्तेदार कहां है, तो बोलते शायद इस लाइन के फना मकान नंबर में होंगे, वहां मिल लीजिए, वो भी नहीं मकान नंबर में, आपका उनका क्या झगड़ा है,
कोई झगड़ा नहीं, हम तो हमारे साथ कॉम्पिटिशन क्यों कर रहे हैं, हमने मोटर खरीदे वो क्यों खरीदे, हमने मकान बनाया वो क्यों बनाया, हमने मिशन स्कूल में शरीक किया बच्चों उन्होंने क्यों किया, और कोई झगड़ा नहीं है। मतलब ये कि हमारे से कॉम्पिटिशन ना करें, जिंदगी तबाह हो रही है इसके अंदर, तो कोई हसद फायदा नहीं है। और हसद की जलन उसकी कोई दवा किसी हकीम डॉक्टर के पास नहीं है। बीपी बढ़ रहा है, मेंटल टॉर्चर पैदा हो रहा है, बेसुकूनी, बेकरारी, बेबरकती, ये सब इसी वजह से कि शरीयत के अहकाम को हम फरामोश कर रहे हैं। तो झगड़ों को रफे दफे कीजिए और खानदान में मौसर रोल अदा कीजिए। इस सिलसिले में तजवीज ये भी है कि खतः रहमी और सिला रहमी से मुतालिक जो आयतें हदीसें कसरत से बयान कीजिए, रिश्तेदारों को जाके सबक पढ़ाइए, जा के सबक पढ़ाइए कि खतः रहमी है, सिला रहमी है, फिर वो तालीमात इस्लाम की फैलाते चले जाएगी। इस्लाम कहता है कुल्लुल मुस्लिम अल मुस्लिम हराम, तीन चीजें हराम हैं, दमुहु माल खून, मालुहु माल, इर्ज़ुहु इज्जत, किसी की इज्जत लेना, आबरू रदी करना, बदनाम करना, पीछे पड़ जाना, हकीर और जलील करने की कोशिश करना हराम ही है। उसका खून लेना वो भी हराम है, उसका माल लेना वो भी हराम है, आम फार्मूला है ये। और रिश्तेदारों की इज्जत और काबिल एहतराम ही इससे ज्यादा, और काबिल मुस्तहक हैं दूसरों के मुकाबले में, उनका ख्याल ज्यादा रखा जाए, तालीमात को आम किया जाए, इस्लामी तालीमात को। बाद लोग इतने शरीफ समझदार होते हैं कि बोलते साहब मैं मस्जिद से घर, घर से मस्जिद, किसी के झगड़ में नहीं जाता। दीनदार की तारीफ नहीं है, हदीस में फलाई का मिनहू के अल्फाज है कि जो झगड़ों में मदाखलत करके इस्लाम नहीं कराता, हुजूर फरमाते उम्मत मुस्लिमा में नहीं है, वो फलाई का मिनहू ताल्लुक ही नहीं मुसलमानों से होता। मल्लम यहतम बे अमरिल मुस्लिमीन, रिश्तेदार नहीं जो मुसलमानों के मामला तो मसायल और झगड़ों से दिलचस्पी नहीं लेता, पलई समिन उनमें से है ही नहीं, वो पलई समिन ताकीद है ये कि पड़ोसी हो, अपना हो, गैर हो, जब लड़े तो चाहिए कि सुलह करा दे। इन्नमल मुमिनूना इख्वा, भाई हैं आपस में मुसलमान, फासलिमू बैना अखवैकुम, दो भाइयों के दरमियान में सुलह करा दे। फतखुल्ला अल्लाह से डरो, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो आम भाइयों में जब लड़ाई हो जाए तो फरमाया कि मुसलमान से भाई है ईमान के रिश्ते की वजह से, फासलिमू बैना अखवैकुम, दो भाइयों में सुलह करा दो। फतखुल्ला डरो अल्लाह से, असलिमू ज़ाता बैनिकुम, सुलह करो आपस में एक दूसरे की। ये कोई जिंदारी नहीं है कि खानदान में लोग भूखे मर रहे हैं और आप सिर्फ इबादत में लगे हुए हैं, झगड़े और मसायल में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं कि हम नहीं जाते उनके बीच में, बराबर जाना चाहिए, बीच में जाके बैठ जाना चाहिए, होना चाहिए हम तुम्हारे झगड़े चुकाएंगे। और फिर ये ताल्लुकात और रिश्ते जिंदगी भर बाकी रहने वाले हैं। आदमी मरेगा तो जनाजा कौन उठाएगा, आदमी मरेगा तो वारिस कौन बनेगा, रिश्तेदार ना हो तो जिंदगी कैसे गुजारेगा, हंसी खुशी सेहत खुशहाली इसी की वजह से तो है, ये ताल्लुक कैसे रह सकता है। तो जरूरत है कि फर्क़े मरातिब का ख्याल रखें, हर एक का मकाम पहचाने, उनके फराइज भी मालूम करें और जिम्मेदारियां भी मालूम करें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ खास हिदायतें अल्लाह की तरफ से दी गई, छोटे छोटे टुकड़े हैं, इंशाल्लाह कभी वो दस्त कुरान में उसको लाएंगे और छपवा के तकसीम करेंगे। एक एक बच्चे को जो है बचपन से रटाइए, वो छोटे छोटे टुकड़े हैं। हुज़ूर फरमाते हैं मेरे रब ने मुझे नौ बातों का हुक्म दिया है, मैंने फरमाया मेरे रब ने मुझे नौ बातों का हुक्म दिया है, और पूरी जिंदगी को कवर किया नौ बातों के अंदर। अमरानी रब्बी बितिसईन, नौ बातों का हुक्म दिया मेरे रब ने, जिसमें एक बात यह है वान अफीला मन कतानी, छोटा टुकड़ा है कि मैं जुड़ू उससे जो मुझसे कटे, ये नहीं फरमाया कि मैं जुड़ू उससे जो मुझसे जुड़े, वान अफीला मन कतानी, जो मुझे कता करे मैं उससे वसल हूं मिलूं जुड़ू, जो मुझे महरूम करे मैं उसको अता करूं, वगैरह वगैरह। कितनी बाकी का तालीमात है, मेरे रब ने मुझे हुक्म दिया है तो मैं पहले इस पर अमल करूं। तो रहमतुल्लिल आलमीन की उम्मत और फिर वो दूसरों से कटे। आखिरी सिलसिले की बात में जो अर्ज कर रहा हूं इसको आखिर में रखा हमने, ये रही हदीस लर्जा देने वाली, तो देखिए कि अल्लाह का रहम करम क्यों नहीं हो रहा हमारे ऊपर, लूट रहे हैं, पिट रहे हैं, कट रहे हैं, मारे जा रहे हैं, ये सुकून ही बेखरारी की कैफियत है। हदीस के अल्फाज सुनिए रहमी रिश्तों के सिलसिले में, हुजूर फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है अनल्लाह मैं अल्लाह हूं, अनर रहमान मैं रहमान हूं, रहम करने वाला, खुलकतुर रहीम खलकतुर रहीम, मैंने रहम को पैदा किया। रहीम का जज्बा जो मां बाप में होता है वो
وہ رحم عورت جہاں آپ ہم تیار ہوتے ہیں بنتے ہیں, اللہ تعالیٰ میں نے پیدا کیا فرمایا. اس کے بعد کے الفاظ دیکھیے, وہ شخت الحا من اسمی, یہ رحم کا لفظ میں نے جو رکھا لفظ رحمان سے رکھا, انا رحمان میں ہوں رحمان, اور وہ مقام رحم کا جو مقام ہے میں نے اس کو رحم اس لیے قرار دیا ہے کہ اپنے نام سے اس کا نام نکالا میں نے, انا رحمان و شخت الحا من اسمی, میں نے اس لفظ کو پھاڑا ہے اپنے نام سے, میرا رحمان میرا نام جو رحمان ہے تو اس مقام کا نام بھی میں نے رحم اس لیے رکھا کہ رحمان سے اس کو پھاڑا ہے نکالا ہے. حدیث کے الفاظ ہے ان اللہ ان الرحمن, میں ہوں اللہ میں ہوں رحمان, خلقت الرحیم میں نے رحم کو پیدا کیا, وہ شخت الحا من اسمی, اور لفظ رحم کو میں نے پھاڑا ہے نکالا ہے اپنے لفظ رحمان سے. اب وہ آیت پڑھی سورہ نساء کی جو نکاح کی موسم پڑی جاتی ہے, وہ تق اللہ الذی تسالون بہ والارحام, اس اللہ سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر ایک دوسرے کے حقوق طلب کرتے ہو, اور رحمی رشتوں سے ڈرو توڑنے سے. اللہ اور رحمی رشتوں کا ایک ساتھ ذکر کیا گیا, کوئی باتیں جو حدیث میں آئیں گی, اللہ سے ڈرو رحمی رشتوں کو توڑنے سے ڈرو. یہ نکاح کے موقع پہ پڑھا جاتا ہے, خالی پڑھ کے جو ہے کھجور تقسیم کر لے جاتے ہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, یہ جو رشتے جوڑ رہے ہیں نکاح کے موقع پر ان کا خیال رکھو اور اللہ کا خیال رکھو. اللہ نے اپنے ساتھ ہی جو ہے رحمی رشتوں کا ذکر کیا, یہ اس کی اہمیت ہے. انا اللہ میں ہوں اللہ, انا رحمان میں ہوں رحمان, خلقت الرحیم میں نے رحم کو پیدا کیا, وشخصت لہا من اسمی اپنے نام سے اس کا نام نکالا, فمن وصلہا وصلتہ ومن قطعہا بتتہ, جو اس سے جڑے گا میں اس سے جڑوں گا, جو اس سے کٹے گا میں اس سے کٹ جاؤں گا. اب اللہ سے ہم جڑے ہوئے نہیں ہیں یا ہیں, کٹے ہوئے ہیں یا نہیں ہیں, اس حدیث کی روشنی میں دیکھ لیجیے. کوئی بھی صاحب ہاتھ اٹھائی بتا سکتے ہیں کہ خاندان سے میرے رشتے مضبوط اور مستحکم ہیں؟ کوئی ہاتھ نہیں اٹھا سکتا, چاہے وہ حاجی ہو نمازی ہو عالم ہو عامی ہو, سب کٹے ہوئے ہیں اپنے رشتے ناطوں. زیادہ سے زیادہ ہے کہ زکات دے دی, سلام کر دیا, کبھی کبھی ملاقات کر دی اور بات, کٹے ہوئے پھٹے ہوئے بٹے ہوئے ہیں آپس میں. دعاؤں میں اثر کہاں سے آئے گا, واز میں اثر کہاں سے آئے گا, جلسوں میں تاثیر کہاں سے آئے گی, جماعتوں میں تاثیر کہاں سے آئے گی, اور بڑے بڑے فلسفیانہ تقریروں کا حاصل کیا ہے, جنت باہر کہاں تلاش کر رہے ہیں؟ فرمایا کہ عمر میں مال میں بیوی بچوں میں جو کچھ برکتیں تم دیکھ رہے ہو وہ رشتے ناطوں کو جوڑنے کا نتیجہ ہے, جو لعنت بے برکتی بے سکونی تم کو نظر آ رہی ہے وہ رشتے ناطوں کو کاٹنے کا نتیجہ ہے. فرمایا کہ اپنے نام سے تیرا نام میں نے نکالا ہے رحم, تو گھبرا مت, جو تج سے جڑے گا میں اس سے جڑوں گا, جو تج سے کٹے گا میں اس سے کٹ جاؤں گا. بات چیزیں بار بار سنانے کی ہوتی ہیں, ایک دو منٹ میں سنا کے بات کو ختم کر رہا ہوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خلیرے بھائی تھے مصطفیٰ بن مصطفیٰ, مہاجر تھے, مسکین تھے, غریب تھے, ہر حصے سے انہوں نے مدد کی, لیکن ان کی صاحبزادی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پر جب تہمت لگائی گئی, جھوٹوں نے تہمت لگائی, تو مصطفیٰ بن مصطفیٰ مسلمان ہونے کے باوجود بھی الزام لگانے والوں میں وہ بھی شامل ہو گئے بلا تحقیق کے. تو باپ کو کتنا غصہ آیا ہوگا کہ میں نے تمہارا آج تک دیوارا نہیں, تم مہاجر ہیں مسکین ہیں غریب ہیں, ہر قسم سے مدد کی میں نے تمہاری, اور میری بیٹی پہ تہمت لگانے والے تم بھی شامل بغیر تحقیق کے, انسان تھے وہ بھی, انہوں نے قسم کھا لی کہ تیری مدد نہیں کروں گا. سورہ نور کی ایک آیت کا پس منظر ہے یہ, جہاں سے پڑھ کے آپ گزر جاتے ہیں غور نہیں کرتے ہیں, قسم کھا لی تیری مدد نہیں کروں گا, میری بیٹی کو تہمت لگاتا میں نے کیا بگاڑا تیرا, زندگی بھر سلوک کیا اور بجائے اس کے تائید میری میری بیٹی کی کرتا, منافقین کے ساتھ جو ہے الزام لگانے والوں میں شامل ہو گیا, قسم تیری مدد نہیں کروں گا. آیت نازل سورہ نور کی 18 پارے بلا یأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ولا تحبون أن يغفر الله لكم. تم میں جو صاحب فضل ہیں, صاحب مال ہیں, صاحب وسعت ہیں, ان کو قسم نہیں کھانا چاہیے کہ مسکینوں کی مہاجروں کی مدد نہیں کریں گے, اس طرح قسم نہیں کھانا چاہیے. یہ حکم کس کو دیا جا رہا ہے؟ مصطفیٰ بن مصطفیٰ کو نہیں, کہ تم نے الزام کیوں لگایا, وہ تو سزا دی گئی بعد میں ان کو. ان کو نہیں کہا گیا کہ تم نے احسان فراموشی کا معاملہ کیوں کیا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا گیا صاحب وسعت صاحب فضل صاحب حیثیت لوگوں کو ختم نہیں کرنا چاہیے, تو مسکین مہاجر کی مدد نہیں کریں گے, ولیعفو ولیصفحو, چاہیے کہ عفو درگزر کریں, معاف کرتے ہیں. یہ ایسا ٹکڑا ہے کہ جہاں آپ ہم پڑھتے ہیں تو جواب دیتے ہیں آگے گزرنا,
स्टॉप एंड प्रोसीड। क्या है अला तहिबू ना या फिर अल्लाह लकुम, लोगों का तुमको पसंद नहीं कि अल्लाह तुमको माफ करे, अल्लाह तुम्हारी मफ़रत करे। अल्लाह को कितने बार तुम नाराज करते हो दिन भर में, माफ कर दो, अफो दरगुजर के काम। सवाल है वहां अला तहिबू ना या फिर अल्लाह लकुम, क्या तुमको पसंद नहीं कि अल्लाह तुमको माफ करे। बोल उठे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, हाँ हमको ये पसंद नहीं कि अल्लाह हमको माफ करे, फिर कसम खाई कि खुदाई कसम तेरी इमदाद कभी नहीं रोकूंगा। और अगर हम होते उस जगह तो बोलते तो होगा कुरान के अंदर, मगर मेरा दिल तो नहीं मानता, खुदाई कसम तेरी मदद नहीं करूंगा, ये अंदर शैतान बैठा हुआ है। अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह गफूर रहीम है, हजारों गलतियों को माफ करता, तुम ईमान की गलतियों को माफ नहीं कर रहे। वह इस्लाम की तालीम खानदान को मुस्तहकम मजबूत मुनज़्ज़म करने के लिए, अगर इन तालीमात पर अमल किया जाए तो गौर करके देखिए कि कितना पाकिजा माशरा बनेगा। तो अमन कायम करने के लिए खानदान में यह अहकाम दिए गए, हुकूक और फराइज बतलाए गए, ये पाकिजा तालीमात दी गई जिसमें नफ्सियात का भी ख्याल रखा गया, अखलाकियात का भी ख्याल रखा गया, मईशत और माल के पहलू को भी, इक्तसादी पहलू को भी मद्देनजर रखा गया है कि जहां ज़कात और सदक़ात और खैरात देने का हुक्म दिया गया, उनको ज्यादा मुस्तहक़ करार दिया गया, अफ़ो दरगुज़र का हुक्म दिया गया, खानदान के बुजुर्गों को हुक्म दिया गया कि झगड़ों को चुकाओ, अफ़ो दरगुज़र करो, और चाहते हो कि माल में बरकत हो, अल्लाह की रहमत तुम हासिल करो, अल्लाह से जुड़ो तो रिश्तेदारों से जुड़ो, वरना तुम रिश्तेदारों से कट जाओगे, अल्लाह तुमसे कट जाएगा। सभी पर बात खत्म कर रहा हूं कि वल्लज़ी नफ़्सी बियदी, खुदा की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, वो फरमाते हैं खुदा की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुमने कोई मोल नहीं हो सकता जब तक कि अपने भाई के लिए वो ना चाहे जो खुद अपने लिए चाहता है। हत्ता यहिब अली अखी मा यहिब ली नफ़्सी, जो अपने लिए पसंद करता वही अपने भाई के लिए पसंद ना करे। आदमी चाहता है कि मेरी इज्जत हो, लिहाजा खानदान वालों की इज्जत करो, आप चाहते हैं खुशहाल रहें, आपके बीवी बच्चे अच्छे रहें, लिहाजा दूसरों का भी ऐसे ही ख्याल करो, आप चाहते हैं कि अपनी गलतियों को कमजोरियों को छुपाएं, बीवी बच्चों के अपने रिश्तेदारों के भी छुपाओ, जो अपने लिए पसंद करते हो वही उनके लिए पसंद करो। खुदा की कसम तुमने कोई मोमिन नहीं जिसके हाथ में मेरी जान है, जब तक कि अपने भाई के लिए रोना चाहो जो खुद अपने लिए चाहते हो। आखिर दावाना अलहमदुलिल्लाह हो गया हमने जो खतर रहीम की है, अब तक अपने फल्लो करम से दरगुजर फरमा और सिले रहीम की हकीकत वाजह फरमा दे, और सिले रहीम के हो जो हकूक हैं अदा करने की हिम्मत और तौफीक और ताकत अता फरमा। अल्लाह ताला लोगों को तौफीक दे के वो जुड़ने और जोड़ने की बातें करें, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे के जोड़ें और दूसरों को जोड़ने की कोशिश करें, अल्लाह ताला इतनी हिम्मत अता फरमा के जो हमसे कटे हम उससे जुड़ने की कोशिश करें, अल्लाह ताला अपनी और अपनी बंदों के हकूक अदा करने की तौफीक नसीब फरमा, अल्लाह ताला वाइज़ीन पर मुबल्लिगीन पर सब पर रहम फरमा और हमको उनको सबको अपनी तौफीक अता फरमा कि हम सीधे चलें और लोगों को सीधे चलाएं, अल्लाह ताला हम सबको नेक बना दे और एक बना दे, हम सबके हाल पर रहम फरमा, हम सबके अखलाक और मामला दुरुस्त फरमा दे, हालत इस्लाम पर जिंदा रख, इस्लाम पर मौजूद इस्लाम पर शर रखना, अल्लाह को सकरात रखना, अल्लाह को सबर रखना, अल्लाह को हशर वाशर नमान तकीन अल्लाह وصلى الله تعالى على نبينا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.